अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मैं हूं रूबी और आप हैं इस वक्त मेरे यूट्यूब चैनल नावल्स लैंड पर। चलें शुरू करते हैं आज का नावल तेरे कोल करार से पहले, जिसे तहरीर किया है नादिया अहमद ने। दरवाजे पर होने वाली हल्की सी दस्तक को नज़रअंदाज करके वह अपने काम में मगन थी। दूसरी बार दरवाज़ा निस्बतन ज़ोर से बजाया गया। चौड़ी पेशानी पे नागवारी की शक्ल उभरी और इसने मुतहरक हाथ रुक गए। लैपटॉप बेड पर रखे, बेड क्राउन से टेक लगाए वह अपने काम में महू थी। इसके नोट्स पास ही बिखरे हुए थे। सफ़ेद रंग की पूरी आस्तीन की फ़्राक नुमा कमीज़ पहने, जिस पे नफीस कढ़ाई और क्रोशिया का काम था, और हम रंग पजामा जिसकी चौड़ी बस 3-4 इंच ही नज़र आ रही थी, क्योंकि कमीज़ की लंबाई टखनों से ज़रा ऊंची थी। बालों को बेतरतीबी से इकट्ठा करके कैचर में अजलत में झगड़ा गया था। एक पल को इसने वॉल क्लॉक की तरफ नज़र घुमाई। 10:18। वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई। आ जाएं लहजे में बला की बेजारी थी। अधेड़ उम्र मुलाजमा कमरे का दरवाज़ा खोल कर अंदर दाखिल हुई। ईमान बीबी, आपको साहब ने अपने कमरे में बुलाया है। हाजरा अम्मा ने बगैर पैगाम पहुंचाया इस वक्त नज़र इस बार लैपटॉप स्क्रीन पर दाएं जानब मुड़ी। अच्छा अब चले, मैं आ रही हूँ। आप अपनी बात अधूरी छोड़कर इसने कहा। अपने नोट्स बेड साइड टेबल पर रख कर वो कमरे से बाहर निकल गई। तौफीक कमाल के कमरे के दरवाजे पर रुक कर इसने हल्की सी दस्तक दी। आ जाओ ईमान, तौफीक कमाल की आवाज़ आई। वो अंदर दाखिल हुई। किंग साइज बेड पर पाँव बसारे तौफीक कमाल बेड क्रोइन से टेक लगाए न्यूज़ चैनल देख रहे थे। आपने बुलाया डैडी? ईमान ने सोफे पर शगुफ्ता के साथ बैठते हुए कहा। सो तो नहीं रही थी? शगुफ्ता ने ईमान के रेशमी बालों में उंगलियां चलाते मोहब्बत से पूछा। नहीं मम्मी, एक असाइनमेंट बना रही हूँ, सुबह फर्स्ट टाइम में जमा करवानी है। कुछ टाइपिंग और प्रिंटिंग का काम रहता है, ईमान ने वजाहत की। फिर तो हमने आपको डिस्टर्ब किया। तौफीक कमाल के लहजे में वो शीरनी थी जो ईमान के लिए हमेशा इनके लफ्ज़ों में होती थी। ईमान ने मुस्करा कर नफ़ी में सर लाया, हलन लगा। इस वक्त वो काफ़ी उलझी हुई थी। वो तीनों भाई बहन अपने बाप के बहुत करीब थे और तौफीक कमाल अपने बच्चों से फॉर्मल तो बिल्कुल नहीं थे। ईमान परसों लंच टाइम से पहले घर आ जाना। शगुफ्ता ने इसका हाथ पकड़ते हुए कहा। मम्मी, आपको पता है ना, मेरी और ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर की क्लास हफ्ते को 2 बजे शुरू होती है और हफ्ते को 3:30 से पहले घर आ ही नहीं सकती। इसे माँ को याद दिलाया। दरअसल आज अंजेब लंदन से वापस आ गया है। मैंने और तुम्हारी मामा ने सोचा खुद मिलने जाने के बजाय सिकंदर भाई की फैमिली को लंच पर इनवाइट कर लेते हैं। तौफीक कमाल ने कहा। मैं परसों 12 बजे तक घर आ जाऊंगी। ईमान जानती थी कि आगे कुछ कहना बेमैनी है। मैं अब जाऊं डैडी? मेरी असाइनमेंट अभी बाकी है। रुकना फजूल था, इसलिए इजाज़त तलब की। तौफीक कमाल भी शायद बात पूरी कर चुके थे, इसलिए मुस्कुरा कर बेटी को इजाज़त दी। वो मुस्कुरा कर शब बखैर कहती अपने कमरे में आ गई। असाइनमेंट मुकम्मल करके फारूक हुई तो यूं ही लान में खुलती खिड़की पर आ खड़ी हुई। 12 कब के बज चुके थे तो जानजेब सिकंदर पाकिस्तान आ गया। इसने ज़ेरे लब का इस नाम ने दिल में कोई अरताश पैदा नहीं किया था। खिड़की के पर्दे डोरी से बराबर करके वो बेड पर आ बैठी। नींद आंखों से कोसों दूर थी। वो सोना चाहती थी लेकिन ज़हन मायूस था। अजीब इस्तराबी कैफियत थी। वो खुद नहीं जानती थी वो किस बात पर मुस्तरब है। सब कुछ तो मिलता था, फिर ये बेचैनी क्यों? फिर इससे मालूम था नाश्ते की टेबल पर साल लोग जमा थे। ईमान, नाश्ता ठीक से करो जानी। शगुफ्ता की आवाज़ पे चाय का गूंद भरती। ईमान ने मुस्करा कर इन्हें देखा। मम्मी, इस वक्त कुछ खाने का मूड नहीं है। मुझे इतनी नींद आ रही है कि अगर असाइनमेंट जमा ना करवानी होती तो मैं आज कॉलेज ज़रूर मिस कर लेती। शगुफ्ता के इस्तफसार पे इसने इल्तिजाइया कहा। तौफीक कमाल ने भी नाश्ते पर सर उठाकर बेटी को प्यार भरी नज़रों से देखा और दोबारा नाश्ते में मशगूल हो गए। असाइनमेंट लास्ट मिनट तक संभालना तो आपका महबूब मशगला है माई डियर सिस। ज़हीम कमाल ऐसे मामलात में बोलना अपना फ़र्ज समझता था। वो ईमान से 2 साल बड़ा था और BA के 4थे साल में था। इसके बाद अपने बड़े भाई की तरह इसे भी बैरून मुल्क आला तालीम के लिए जाना था। भाई मैं लास्ट मिनट तक अपने काम से मतमीन नहीं होती और इसी को बेहतर बनाने के लिए इसमें रद्द-बदल करती रहती हूँ। ईमान ने मुतासर करने के लिए कहा। वक्त ये काम ना कर पाओ तो अच्छा बहाना है। ज़हीम ने शरारत से कहा। भाई आप अपना जुमला अधूरे छोड़कर ईमान ने जाने में आप समझी। वो जानती थी वो ज़हीम से जीत नहीं सकती। बाय मम्मी, बाय डैडी। ईमान ने तेज़ी से सदर दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाए। आप भी कह दिए मेरी बात तो अहमियत ही नहीं।
शगुफ्ता ने गिला किया, मूड नहीं तो ज़बरदस्ती क्या करती। तौफीक कमाल ने इन्हें समझाया, ये सब आपके लाड प्यार हैं। शगुफ्ता ने शिकायती नज़रों से मियाँ को देखा। हालांकि ईमान में इनकी जान थी, लेकिन जहाँ वो इस बात को नज़रअंदाज करती, वो अच्छी बीवी की तरह सारा इल्ज़ाम खामद पे डाल देती। उम्र कहाँ है? तौफीक कमाल ने इनकी बात को नज़रअंदाज करके सवाल किया। सुबह जल्दी निकल गया था, कह रहा था बहुत ज़रूरी मीटिंग है। उन्होंने स्लाइस पे मक्खन लगाते हुए कहा, हाँ हाँ चलो मैं भी चलूँ। कुछ सोचते हुए तौफीक कमाल बोले। फिर शगुफ्ता और ज़हीम को अल्लाह हाफिज़ कहते वो भी दफ्तर निकल गए। ज़हीम घर से निकलने वाला आखिरी फ़र्द था। इसकी पहली क्लास आज 11 बजे थी। कोट बेड पर फेंक कर वो नज़दीकी सोफे पर बैठ गया। टाई की नाट ढीली करते इसने रिमोट की तरफ हाथ बढ़ाया ही था कि इसका मोबाइल बज उठा। मोबाइल की स्क्रीन पर चमकते नाम को देखकर इसकी बुरी आंखों में चमक उभरी। अस्सलाम वालेकुम, इसके लहजे में बशाशत थी। वालेकुम सलाम। लहजा हमेशा की तरह संजीदा और खूबसूरत था। कैसे हैं आप? वो पुरजोश बोला। मैं ठीक हूँ, तुमसे एक बात करने के लिए फ़ोन किया। तुम घर आ गए हो ना? जानजेब सिकंदर मुल्क ने इस्तफार किया। जी बस मैं अभी पहुँचा हूँ। जानजेब ने कहा, मैंने तुम्हारी 2 दिन की सीट कन्फर्म कर दी है। मेरा और तैयबा का ख्याल है अब तुम्हें मज़ीद लंदन में रहने की ज़रूरत नहीं है। वैसे तो ईमान का ये 4था सेमेस्टर है, लेकिन अपनी बाकी की तालीम वो शादी के बाद भी मुकम्मल कर सकती है। सिकंदर मुल्क ने बगैर रुके अपनी बात कही। बालों में उंगलियां फेरते हुए इसने खुद को कंपोज किया। इसकी चौड़ी पेशानी पे बल वाजिया हो गया। बाबा, ऐसे अचानक मुझे इन्फॉर्म किए बगैर आपने मेरी सीट कंफर्म करा दी। मुझे अपने काम तक वाइनेट अप करने देते। जानजेब ने शिकवा किया। मेरा ख्याल है काम होते रहेंगे, अभी तुम्हारा पाकिस्तान आना ज़्यादा ज़रूरी है। सिकंदर मुल्क ने इसे मुख्तसर अल्फाज में सारी बात समझा के फ़ोन बंद कर दिया। जानजेब महज लब काटता रह गया, लेकिन अब से वापसी की तैयारी करनी थी। वो बुध को पाकिस्तान वापस जा रहा था। तौफीक कमाल और कोई जद्दी पुश्ती रईसों में से तो नहीं थे। फैसलाबाद के मुतवस्सित घराने से इनका तल्लक था। अच्छे खाते पीते लोग थे। कपड़े की एक मिल और आबाई मकान इनका कुल हसासा था। शगुफ्ता जैसी नफीस तबीयत की मालक शरीक है या तो 3 प्यारे बच्चे उमर, ज़हीम और ईमान। तौफीक कमाल का शुमार इन लोगों में होता था जिन्होंने मेहनत, ईमानदारी और लगन से कामयाबी को खुद पे हलाल कर लिया था। ईमान 2 साल की थी जब एक शाम अपने किसी कारोबारी दोस्त के भाई की शादी में शिरकत के लिए वो लाहौर आए, जहां इनकी मुलाकात सिकंदर मुल्क से हुई। सिकंदर मुल्क का शुमार किसी तारफ का मुताज न था। वो एक ऐसे खानदानी रईस थे जिनके पीछे दौलत और इज्जत की देवियां हाथ बांधे खड़ी थी। सिकंदर मुल्क और तौफीक कमाल की ये छोटी सी मुलाकात देरपा दोस्ती में कैसे बदली, इसमें ज़्यादा हिस्सा सिकंदर मुल्क की सैर अंगेज़ शख्सियत और इंकसारी का था। तौफीक कमाल सिकंदर मुल्क की बातों से बहुत मुतासर होते थे। इतनी कद और आवर शख्सियत और अपनी आजिज़ी सिकंदर मुल्क को अगर फार्मास्यूटिकल किंग कहा जाता तो हरगिज़ मुबालगा न था। मैन्युफैक्चरिंग में J&S फार्मास्यूटिकल का नाम किसी तारफ का तो मुताज न था। मशहूर मल्टी नेशनल कंपनियों को खाम अद्वियात की फराहमी J&S फार्मास्यूटिकल से की जाती थी। तौफीक कमाल और सिकंदर मुल्क की दोस्ती की बाकायदा शुरुआत इसी दिन जब अपनी एक मशीन पर कस्टम और एक्सपोर्ट मामलात के सिलसिले में तौफीक कमाल लाहौर कचहरी गए हुए थे और सिकंदर मुल्क इस वक्त अपने वकील के साथ इस अहाते में मौजूद थे। गुफ्तगू के दौरान पता चला कि सिकंदर मुल्क कुछ अद्वियात की कस्टम क्लियरेंस के सिलसिले में वहाँ आए थे, जिनकी दरामदी लाइसेंसिंग पर हुकूमत को कुछ तफजात थे। इस वक्त तो वो दोनों अपनी मसरूफियात के बाद ज़्यादा बातचीत न कर सके, मगर इस मुलाकात के इख्तिताम पर सिकंदर मुल्क ने तौफीक कमाल को अपने घर मदऊ किया था और तौफीक कमाल ने इस दावत की बाखुशी कबूल किया था। और फिर अगले ही दिन वो अपनी फैमिली के साथ सिकंदर मुल्क के घर थे। तैयबा भाभी अपने शोर से भी ज़्यादा पुरखलूस खातून थी। इनकी फैमिली जल्द बेतकल्लफ हो गई थी। जानजेब सिकंदर मुल्क का इकलौता बेटा था जो शादी के कई साल बाद हुआ था। मैं आपके साथ मुश्तरका कारोबार में दिलचस्पी रखता हूँ तौफीक साहब। सिकंदर मुल्क की बात तौफीक कमाल के लिए हैरान कुन थी, लेकिन मेरा फार्मास्यूटिकल का कोई तजर्बा नहीं है। तौफीक कमाल ने खुश इखलाकी से कहा, तजर्बा तो मेरा भी नहीं है टेक्सटाइल का। तौफीक साहब, आप तो इस फील्ड में पिछले 10 साल से हैं। सिकंदर मुल्क ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं समझा नहीं। तौफीक कमाल ने कहा, मैं दरअसल काफ़ी अरसे से टेक्सटाइल इंडस्ट्री की तरफ आने का प्लान कर रहा था, लेकिन कोई तजर्बा न होने की वजह से मैं इसे काबिल इख्तियार साथी की तलाश में था जो मेरी इस फील्ड में मामनत करे। सिकंदर मुल्क ने वजाहत दी, लेकिन सिकंदर साहब, मेरा तजर्बा एक छोटे कारोबार का है। तौफीक कमाल ने संजीदगी से कहा था। तौफीक कमाल
مجھے آپ میں وہ اعتماد اور سنجیدگی نظر آتی ہے جو کسی بھی شراکتی کاروبار میں لازمی عنصر ہوتی ہے۔ یہ میری خوش قسمتی ہوگی اگر سکندر ملک جیسا بزنس ٹائکون مجھے قابل بھروسہ جانے۔ توفیق کمال کی آنکھوں میں چمک اور چہرے پر مسکراہٹ تھی، اور پھر سکندر ملک کے کثیر سرمائے اور توفیق کمال کے تجربے سکندر کمال ٹیکسٹائل انڈسٹریز کی بنیاد رکھی گئی۔ کاٹن مل سے شروع کیا جانے والا یہ پروجیکٹ آج پوری دنیا میں بہترین کاٹن پروڈکٹس کی ایکسپورٹ میں اول اور معیار کی امانت تھا۔ ہوزری بیٹنگ کاٹن اور پھر دنیا بھر میں بڑھتی لان کی مانگ کے بعد ملک کے نامی گرامی ڈیزائنر کے ساتھ مل کر ڈیزائنر لان کی کہیں برانڈیں مارکیٹ میں آ چکی تھی۔ ان کا کاروبار اور دوستی ساتھ ساتھ بڑھتے جا رہے تھے۔ توفیق کمال کی محنت اور ایمانداری اور قدرت کی مہربانی سکندر ملک کی نظروں میں ان کا مقام قابل عزت کر دیا تھا۔ ایمان کی 12ویں سالگرہ بڑے دھوم دھام سے کمال ہاؤس میں بنائی گئی تھی، اور اسی دن سکندر ملک ان سے دوستی کاروبار شراکت سے بڑھ کر رشتہ داری میں تبدیل ہوگی۔ ان دنوں جان زیب سکندر لندن اسکول آف اکنامکس سے گریجویشن کی تیاریوں میں لگا تھا۔ اس کا ایڈمیشن اور رہائش کے معاملات مکمل ہو چکے تھے۔ وہ نہ صرف غیر معمولی ذہن تھا بلکہ انتہائی مہذب اور فرما بردار لڑکا تھا۔ سکندر ملک کے فیصلے پر اس نے کوئی اعتراض نہ کیا تھا۔ ایمان جہاں توفیق کمال کی آنکھ کا تارا تھی، وہی جان زیب سکندر ملک کا غرور۔ یہ رشتہ دونوں خاندانوں کو قریب لے آیا تھا اور آج ان کے وقار میں اضافے کا باعث بنا تھا۔ سکندر کمال ٹیکسٹائل کی ساکھ پہلے سے کہیں گنا بڑھ گئی تھی۔ جان زیب کے لندن جانے سے پہلے اس کا نکاح ایمان سے کر دیا گیا تھا۔ ایمان ان دنوں محض 8ویں کلاس میں تھی، لیکن سکندر ملک کو نہ کہنا توفیق کمال کے لیے ممکن نہ تھا۔ وجہ کاروبار نہیں تھی بلکہ توفیق کمال ان کے اپنے بڑے بھائی جیسی عزت کرتے تھے۔ طیبہ جان زیب کے ساتھ بھی لندن منتقل ہو گئی تھی، کیونکہ J&S فارما کا دفتر بھی لندن میں تھا۔ سکندر ملک اکثر وہاں آتے جاتے رہتے تھے، اور ویسے بھی اکلوتے بیٹے سے دور رہنا انہیں منظور نہ تھا۔ ایج ویئر روڈ پر جہاں زیادہ تر اربوں کے عالی شان مکانات تھے، سکندر ملک نے ایک ولا خرید لیا تھا۔ چونکہ لندن میں بھی دنیا کے تمام بڑے شہروں کی طرح ٹریفک کے مسائل عروج پر تھے، اور سکندر اور طیبہ نہیں چاہتے تھے کہ ٹریفک سے تنگ آ کر جان زیب ہاسٹل میں ترجیح کر دے۔ کمرے میں اے سی کی ٹھنڈک تھی، لیکن وہ پسینے میں بھیگی ہوئی تھی۔ اس کے جسم میں ہلکی سی کھپکپاہٹ تھی، شاید وہ اب تک اس خواب کے زیر اثر تھی۔ کمرے میں گپ اندھیرا تھا۔ اس نے جلدی سے سائڈ لیمپ کا بٹن دبایا۔ کمرے میں لیمپ کی دودیا روشنی بکھر گئی۔ اچانک روشنی سے اس کی آنکھیں چوندی آ گئی۔ چند لمحے لگے، پھر ہر منظر صاف ہو گیا۔ وہ اپنے کمرے میں تھی اور صبح کے 4 بج رہے تھے۔ اس نے سکون کا سانس لیا تھا۔ ایک بار پھر اس خواب میں بے تحاشا ڈرا دیا تھا۔ بیڈ کراؤن سے سر ٹکا کر وہ آنکھیں مودے بیٹھی تھی۔ اس سے پہلے بھی وقفے وقفے سے یہ خواب پریشان کرتا تھا، آج بھی اس نے سب کچھ اسی تسلسل کے ساتھ دیکھا تھا۔ اس کے گہرے سیاہ اور سلکی بال ماتھے پہ بکھرے تھے، اس کی پیشانی چوڑی تھی، رنگت صاف تھی، اس کی آنکھیں اس کے چہرے کا سب سے دلکش حصہ تھی۔ یہ اس لیے کیونکہ وہ آج تک اس کا چہرہ نہ دیکھ پائی تھی۔ اس کی آنکھوں کا رنگ گہرا سیاہ تھا اور وہ بے تحاشا خوبصورت تھی۔ ان میں کسی وادی سی گہرائی تھی جہاں سکون تھا، وہ کسی جزیرے سی پراسرار تھی۔ ان میں وہ بیت تھا جسے سمجھنے میں ایک عمر گزر جائے گی۔ وہ اتنی دلکش تھی، انہیں دیکھ کر دنیا بھول جائے۔ اس کی بوئیں جڑی ہوئی وہ بہت بڑی بڑی تھی، بہت صاف واضح، جیسے تراشی گئی ہوں۔ اس سے آگے وہ اس بار بھی کچھ نہ دیکھ پائی تھی۔ اس کی آنکھ کھل گئی تھی۔ ہر بار کی طرح اس بار بھی اسے یہ خواب نہیں بلکہ حقیقت لگ رہا تھا، جسے یہ سب کچھ کہیں دیکھ چکی ہے یا پھر دیکھنے والی ہے۔ شاید اس کی چھٹی اس سے کچھ آگاہ کاری تھی۔ اس کے تحلیل نے اسے کہیں بار یہ شبیہ اس کے خوابوں میں دکھائی تھی۔ وہ جانتی تھی اب اگلے کئی دن تک وہ بے چین رہے گی، اسے وہ آنکھیں اپنا سار کیے محسوس ہوں گی، وہ الجھے گی مگر وہ اپنی اس کیفیت پہ کنٹرول نہ کر پائے گی۔ اسے یہ خواب اپنی پوری جزیات کے ساتھ یاد رہتا تھا، اور اگر کبھی شخص کو دیکھتی تو ایک لمحے میں ان آنکھوں سے پہچان جاتی تھی۔ وہ اس کی آواز پہ طاری تھا اور ایمان کمال ان آنکھوں کے عشق میں مبتلا تھی۔ اسے یہ خواب دیکھنا اچھا لگتا تھا، آئیڈیل برستی کی آخری حد تک، شاید اسے ہی کہتے ہیں۔ آج صبح جان زیب سکندر آ رہا تھا۔ سکندر انگل کا ہونہار بیٹا تھا جس کی تعریفیں کرتے اور کامیابیاں کسے سناتے اس کے ڈیڈی کی زبان نہیں تھکتی تھی۔ جان زیب کے لیے اس کے دل میں خاص جگہ تھی، کیونکہ وہ ان کی لاڈلی بیٹی کا شوہر تھا۔ کہیں وہ جان زیب تو نہیں؟ کیسی بچگانہ بات ذہن میں آئی تھی۔ حالانکہ سکندر کو وہ کئی بار دیکھ چکی تھی، اگرچہ اس نے پچھلے کئی سال سے جان زیب کو دیکھا نہیں تھا۔ ایمان روایتی لڑکیوں کی طرح بھلے جان زیب کا نام سن کر سرخ نہ ہوتی تھی، مگر شروع کے چند سال اسے اپنا کسی سے منسوب ہونا اچھا لگا تھا۔ مگر جیسے جیسے
اس نے شعور کی منزلیں طے کی۔ جانزیب کے بارے میں سوچنا اس نے چھوڑ دیا تھا۔ وہ اتنے سالوں میں کبھی پاکستان نہیں آیا تھا، اس نے کبھی کوئی پیغام، کوئی تحفہ نہیں بھیجا تھا۔ اس کی خواہش تھی جانزیب اس کی سالگرہ پر مبارکباد کا پیغام دے۔ وہ سوچتی شاید اس بار عید پہ وہ اچانک اسے کال کر کے حیران کر دے، لیکن اس نے ایمان کے متعلق کچھ جاننے کی کوشش نہ کی۔ ایمان کے پاس مبدو کی کمی نہ تھی، مگر اس کے لیے اپنے شوہر کی محبت انمول تھی، وہ جو اس کی زندگی کا محور تھا، وہ جس کا نام اس کے نام کے ساتھ سالوں پہلے جڑا تھا۔ اس کے دل میں ایمان کے لیے اگر کوئی جذبات نہ ہوئے تو یہی وجہ تھی کہ اس کی 9 سال بعد آمد بھی بوٹھس تھی، اور یہ محض ایک اتفاق تھا۔ پوسٹ گریجویشن کے بعد جانزیب اپنے DBA میں مصروف ہو گیا۔ سکندر ملک اور طیبہ تو اس کے ساتھ ہی تھے، ایسے میں جانزیب کو پاکستان آنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ سکندر ملک البتہ اکثر پاکستان میں ہوتے، اور طیبہ آنٹی بھی آتی جاتی رہتی تھی۔ اب 2 ماہ پہلے اس نے اپنا ڈاکٹریٹ مکمل کیا۔ اس دوران وہ سکندر ملک کے لندن آفس کو بھی سنبھال رہا تھا۔ توفیق کمال اور شگفتہ تو اسے پچھلے 9 سالوں میں 2-3 بار مل چکے تھے، اور ہر بار ان کے پاس اس کی تعریفوں کے انبار ہوتے تھے، اور امبل کمال تو پوسٹ گریجویشن کے لیے انگلینڈ ہی میں رہا، سو اس کی جانزیب سے پابندی سے ملاقات رہی تھی۔ اپنی بچگانہ سوچ پہ خود کو ملامت کرتی وہ سونے کے لیے لیٹی، مگر نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ صبح یونیورسٹی کے لیے اٹھی تو خواب والی بات دماغ پہ آوی تھی۔ اس کے چہرے کو دیکھ کر کوئی بھی اندازہ لگا سکتا تھا وہ ڈسٹرب ہے۔ ایسے میں 2 پرکشش سیاہ آنکھیں اب بھی اس کا تعاقب کر رہی تھی۔ وہ اس کیفیت سے نکل کر نارمل ہونا چاہتی تھی، جو شاید اس کے بس میں کیسے سمجھاؤں؟ میرے نزدیک تمہارا یہ رویہ انتہائی احمقانہ ہے۔ ڈرائنگ ہال میں قدم رکھتے ہی اسے توفیق کمال کی بھاری آواز سنائی دی۔ لگتا ہے آج پھر عمر بھائی کے ساتھ ڈیڈی کی بحث ہو رہی ہے، تعصب سے سوچتی وہ کمرے میں داخل ہوئی۔ ڈائننگ ٹیبل پر شگفتہ اور رحیم سر جھکائے ناشتہ کر رہے تھے، اور توفیق کمال عمر کو گھور رہے تھے۔ ڈیڈی آپ کیوں نہیں سمجھتے اس سے بہتر لوکیشن فیکٹری کے لیے ملنا مشکل ہے، اور پھر میں تمام معاملات طے کر چکا ہوں۔ باپ کی ناراضگی کو دیکھتے عمر نے دھیمے لہجے میں کہا، عمر میں نے ساری زندگی فیئر پلے کیا ہے، جو میرے مقدر میں نہ ہو میں نے اس کو فاؤل کر کے حاصل کرنے کی کوشش نہیں۔ اگر وہ پارٹی ایمان کو کمرے میں دے کر توفیق کمال نے بات ادھوری چھوڑ دی تھی۔ السلام علیکم۔ ایمان نے سب کو سلام کیا اور مسکراتے ہوئے اپنی مخصوص کرسی کی طرف بڑھ گئی۔ ڈائننگ روم کا ماحول اب بدل چکا تھا۔ ایمان کی موجودگی میں اس کے ہر دل عزیز عمر بھائی کو تو توفیق کمال اب کیا کہتے؟ مانو فائنل کب ہیں؟ عمر کی بات پہ ایمان اسے اپنے امتحانات کا بتانے لگی۔ بچپن میں عمر ایک بلی کا بچہ لایا تھا جسے مانو کہا جاتا تھا، وہ ایمان کا لاڈلا تھا۔ کچھ عرصے بعد پارک میں کھیلتے ہوئے گم ہو گیا تھا، لیکن ایمان کا رونا شروع ہو گیا تھا۔ ایسے میں عمر نے اسے سنبھالا تھا اور کہا تھا، ایک مانو چلی گئی تو کیا ہوا، میری مانو تو تم ہو۔ اور ایسے ایمان عمر کی مانو تھی۔ ویسے تو ایمان گھر بار کی لاڈلی تھی، لیکن عمر سے وہ سب سے زیادہ قریب تھی۔ عمر کمال وہ جن تھا جس کی جان ایمان میں تھی، کسی طوطے میں نہیں۔ ایمان کو اپنے عمر بھائی سب سے اچھے لگتے تھے، کیونکہ انہوں نے آج تک ایمان کی کوئی بات نہیں ٹالی تھی۔ بس ان میں سے ایک ہی خامی تھی، اور وہ یہ اکثر ان کا ڈیڈی کے ساتھ تنازع رہتا تھا۔ وہ تقدیر سے زیادہ تدبیر پر یقین رکھتے تھے، اور اس میں حد سے تجاوز کر جاتے تھے۔ ناشتے کے دوران ہلکی پھلکی باتوں کے بعد سب اپنے کاموں میں نکل گئے۔ لنچ پہ سب ہی گھر میں موجود تھے۔ مسٹرڈ اور براؤن کنسٹارٹ میں ٹخنوں تک آتا فراق، جس کے گلے اور گھیر پہ کڑائی تھی، ساتھ میں مسٹرڈ دوپٹہ اور ہم رنگ ٹراؤزر میں وہ کافی اچھی لگ رہی تھی۔ اپنے سلکی بال کھولے، آنکھوں میں کاجل نور، ہونٹوں پہ لپ گلوز ہمیشہ کی طرح پرکشش نظر آ رہی تھی۔ اس کی انگلیوں میں 1-2 نازک سی انگلیاں کلائی پہ گھڑی باندھی ہوئی تھی۔ السلام علیکم۔ پر اعتماد انداز میں ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے ہی سب کو مشترکہ سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ سکندر ملک اور طیبہ اسے دیکھ کر ہمیشہ کی طرح نہال ہو گئے۔ کیسی ہے میری بیٹی؟ طیبہ نے اٹھ کر اسے گلے سے لگایا، اپنے ساتھ بٹھایا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں آنٹی، آپ کیسی ہیں؟ اس نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ میں بھی ٹھیک ہوں، اکیلے بور ہوتی رہتی ہوں، اس لیے سوچ رہی ہوں جلد ہی اپنی کمپنی کا بندوبست کر لوں۔ وہ محض الفاظ میں کہی، ان بات کا مطلب سمجھ کر اس نے سر جھکا لیا۔ بیلیو ڈیم اور بلیک پولو شرٹ میں وہ کافی رف سے ہولیے میں تھا۔ بڑی بڑی براؤن آنکھیں، چوڑی پیشانی، سلیقے سے جلد سے پیچھے کے براؤن بال، گوری رنگت اور چہرے پہ سنجیدگی لیے وہ پہلی نظر میں ایمان کو بڑا مغرور لگا تھا۔ اس نے صرف ایک بار ایمان کو دیکھا اور پھر عمر سے آہستہ آواز میں باتیں کرنے لگا۔ سکندر ملک اور توفیق کمال کی اپنی گفتگو جاری تھی، اور طیبہ اب شگفتہ سے کسی پارٹی کے متعلق بات کر رہی تھی۔ اس نے نظر اٹھا کر حسرت سے جانزیب کی طرف دیکھا، جو اس وقت ڈرائنگ روم میں اس کی موجودگی سے بے نیاز تھا۔ پھر اس کی نظریں بے اختیار جانزیب کی آنکھوں پہ ٹھہر گئی۔ جانزیب
जानज़ेब ने शायद खुद पे इसकी निगाह को महसूस किया था, तभी इसने मुंह उठा के ईमान की तरफ देखा था। यकायक इसने अपनी नज़रें झुका ली। जानज़ेब ज़ेरे लब मुस्कुराया और फिर उम्र की तरफ मुतवज्जो हो गया। वो उठकर अपने कमरे में आ गई, उदासी से टहलने लगी। यकायक इसकी आंखें फिर भरने लगी। जब दिल टूटता है तो आवाज़ भी नहीं आती, मगर न जाने आंखों को कैसे खबर हो जाती है कि ज़रब कड़ी है। कितनी असरत इसने जानज़ेब की आंखों को देखा था। वो काबिल इस्ताइश थी। बला शुबा जानज़ेब एक हैंडसम मर्द था, मगर ये आंखें वो नहीं थी जिन्हें देखने की ईमान को हसरत थी। जानज़ेब बहुत मैच्योर और लिए दिए रहने वाला बंदा था। इसकी तबीयत में बहुत ठहराव था, काफ़ी बातूनी था, लेकिन अपने अलका बाप की आता किसे ईमान से बस यही दिलचस्पी थी कि वो इसके माँ बाप की पसंद थी, क्योंकि इसने शादी करनी है तो फिर ईमान वो लड़की है तो ठीक है। इससे ज़्यादा इसने ईमान के लिए कभी नहीं सोचा था, लेकिन आज जब इसने ईमान को इतने सालों बाद अपने सामने देखा तो नज़रें हटाना भूल गया था। वो किसी सारा की तरह इसके दिल को अपनी गिरफ्त में ले चुकी थी, मगर ये वक्त जज्बात दिखाने का नहीं था। इसकी और ईमान की सारी फैमिली के सामने वो हरगिज़ कोई ऊँची हरकत नहीं कर सकता था। इसे टीनेजर की तरह बिहेव नहीं करना था, भले सामने इसकी मनकुवाई किया होना। इससे फ़ौरन ही उम्र की तरफ मुतवज्जो हो गया था, जो इससे अपनी नई फैक्ट्री के मतलब बता रहा था, जिसकी ज़मीन का सौदा आजकल में होने वाला था। इसे महसूस किया कि कोई इसे देख रहा है। वो ईमान थी जो गहरी नज़रों से इसका जायज़ा ले रही थी, और फिर इसने घबरा के अपनी घनी पलकें झुका ली। बेशक वो लड़की दिल में उतरने की सलाहियत रखती थी। अभी थोड़ी देर पहले इसने पापा से ईमान का मोबाइल नंबर लिया था। वो इससे मिलना चाहता था, एक बार दोबारा से फुर्सत से देखना चाहता था। फ़ोन की तीसरी बल पे इसने कॉल रिसीव की। नंबर गैर शनासा था, और आम हालात में ऐसे नंबर को अटेंड करने का ईमान 10 बार सोचती, मगर जल्दी ने इसकी मत मारी हुई थी। पहले इसे कॉलेज से देर हो रही थी और अब ये मोबाइल बेवक्त चंगाड़ने लगा था। हेलो, तेज़ आवाज़ में काफ़ी रूड बोली थी वो, साथ साथ अपने बालों में ब्रश कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम मिसेस ईमान। जानज़ेब जानी पहचानी मर्दाना आवाज़ में मुस्कुराता लहजा। इसने शायद ये आवाज़ हाल ही में सुनी थी। ईमान का ब्रश करता हाथ रुक गया। इतनी सुबह और आपके पास मेरा नंबर? वो खुद नहीं जानती थी इसे इस वक्त क्या कहना चाहिए और क्या कह रही थी। जानज़ेब का फ़ोन इतना गैर मुतवक्को था, वो बहुत नर्वस हो गई थी। आपको मेरे सोर्सेज का अंदाज़ा नहीं? मादाम जानज़ेब ने मुस्कुराते हुए कहा। नहीं, मेरा मतलब है आपने अचानक कॉल की तो आप जो ज़बान से निकाल बैठी इस वक्त वापस तो ले नहीं सकती। जी, अंदाज़ा तो मुझे भी है, इनका इस्तकबाल भी आपने महज 9 साल से कम अरसे में कर लिया। ये बात वो जानज़ेब से कह नहीं पाई थी, बात दिल की सोच के रह गई थी। कैसी हैं आप और क्या कर रही हैं? जानज़ेब का अंदाज़ा दोस्ताना था। कॉलेज के लिए निकल रही थी वो अचानक बोल पड़ी, और यकदम इसे अपनी गलती का एहसास हुआ। अब जो इसने कॉल कर दी तो ढंग से बात करने के बजाय इसे कॉलेज का बताने की क्या ज़रूरत थी। ये हो गालबन मैंने गलत टाइम पे फ़ोन किया। इसने बुरा माने बगैर कहा। हैव ए नाइस डे। अभी आप कॉलेज जाएं, मैं फिर किसी मुनासिब वक्त पर कॉल करूंगा। इसने फ़ौरन फ़ोन बंद कर दिया था। कॉलेज आने की अफरा तफरी भला के वो जानज़ेब के अचानक कॉल करने का सोच रही थी और अपनी बेवकूफ़ी पर अफसोस कर रही थी कि ऐसा भी क्या था जो इसके हाथ पाँव फूल गए थे। वो जानज़ेब से ढंग से भी बात तो कर सकती थी। अपने नर्वस हुए पे करती हुई ईमान कॉलेज के लिए निकल गई। दूसरी तरफ आज ऑफिस में इसका पहला दिन था बतौर चीफ एग्जीक्यूटिव J&S फार्मास्यूटिकल में अपना चार्ज संभालते हुए इसने सिकंदर मलिक के चेहरे पर खुशी के जो रंग देखे थे वो इससे पहले कभी नज़र नहीं आए थे। ईमान से होने वाली सुबह टेलीफोन पे बात करने के लिए इसे काफ़ी उजल किया था, लेकिन अब पापा का इसको अपने ऑफिस में इतनी जज्बाती अंदाज में वेलकम करना इसे भला गया। आज का दिन बला शुबा यादगार दिन था। लंच टाइम में वो ईमान के मतलब सोच रहा था। इसे भी कंफ्यूज और नर्वस लड़कियों में कशिश महसूस नहीं होती थी। बला शुबा वो लड़की बहुत खूबसूरत थी, मगर इतनी भी क्या मासूमियत कि अपने शोहर की कॉल सुन के घबरा जाए। अगर मैं सामने चला जाता तो शायद वो किसी कोने में ही छुप जाती। इसने झंझलाते हुए सोचा। कल जब मैंने ईमान को देखा तो वो इसे अच्छी लगी थी। इसका सीनों पर कशिश चेहरा, इसकी खूबसूरत आंखें और इसके खुले बाल। वो सारा वक्त बड़ी बेनियाजी से बैठी रही। इसे लगा वो काफ़ी कम गो है, लेकिन जानज़ेब महज खूबसूरती से मुतासर होने वालों में से नहीं था। इसने तवील अरसा मगरब में गुजारा था। इसके इर्द गिर्द पूरे इतमाद लड़कियों का झूम था। इसके साथ कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाली लड़कियां जो न सिर्फ ज़हीन थी बल्कि इनका इतमाद आसमान को छूता था। मगरब की बेबागी को एक तरफ रखकर वो सिर्फ अपनी क्लास फेलो के इतमाद को सोचता। तब भी ईमान का आज का रवैया इसके लिए बहुत मायूसगन था। MM आलम रोड पर एक मशहूर रेस्टोरेंट की पार्किंग में गाड़ी पार्क करके वो दोनों अंदर दाखिल हुई थी। आज सना की सालगिरह थी और हमेशा की तरह आज वो ईमान को ट्रीट देने के लिए अपने पसंदीदा रेस्टोरेंट पर लाई थी। इस्तकबालिया 2 लोगों का कहकर वो दोनों अपनी टेबल सेलेक्ट कर चुकी थी। रेस्टोरेंट में बैठे लोगों को नज़रअंदाज करके अब वो अपनी पसंदीदा की टेबल की तरफ जा रही थी। अस्सलाम वालेकुम ईमान खूबसूरत लहजे में कोई बहुत धीमे आवाज़ में बोला था। ईमान ने चूं कर पीछे देखा। साथ वाली टेबल पर चाइनीज़
बूफे थे और वह इस टेबल से अपने लिए खाना ले रहा था। जानजेब आप, ईमान ने आंखों में हैरत लिए कहा। जी ये मेरा पसंदीदा रेस्टोरेंट है, पहले जब यहाँ था तो बहुत आता था, अब आया तो सोचा आज भी इसको आजमाया जाए। ये क्या अब भी इसका म्यार इतना ही आला है? खुशी मिजाजी से ये मुफसल जवाब देते हुए मुस्करा था। जी इसमें कोई शक नहीं कि रवायती पाकिस्तानी खानों के लिए इससे बेहतर जगह और कोई नहीं। और फिर यहाँ का इंटीरियर। ईमान अब नॉर्मल अंदाज में इससे बात कर रही थी। हाँ, सना ने दोनों को बातें करते देखा था। अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने के लिए गला खंगारा। सना ये जानजेब है, सिकंदर अंकल के बेटे। ईमान ने तारफ करवाया। जानजेब की मुस्कुराहट कम हो गई। आज मेरी बर्थडे है और मैं ईमान को यहाँ ट्रीट देने के लिए लाई थी। ईमान के नामुकम्मल तारफ पे ये सीख पा होती। सना खुद ही बोली थी, ओ विश यू हैप्पी बर्थडे टू यू। ओ जानजेब ने सना को मुबारकबाद दी। आप भी हमें ज्वाइन करें? सना ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं ज़रूर करता, मगर अब तो मैं अपना लंच तकरीबन ख़त्म कर चुका हूँ। इंशाल्लाह फिर किसी दिन। खुशी अखलाकी से माजरत करता हुआ अपनी टेबल तक गया और फिर थोड़ी देर में वो रेस्टोरेंट से जा चुका था। ये ईमान की सहेली की तरफ से बर्थडे ट्रीट थी और बिन बुलाया मेहमान होना इसे पसंद ना था। वैसे भी ईमान ने इसका तारफ़ करवाते हुए जो इख्तिसार बरता और सुनकर जानजेब के लिए वहाँ रुकना मुश्किल हो गया था। ईमान की नज़रों ने हाल से बाहर जाते जानजेब का ताक़ब किया। क्या डिशिंग पर्सनालिटी है यार, इतना। सना ने जज्बाती अंदाज में कहा। ईमान मुस्कुरा दी। थोड़ा अकड़ू नहीं है? सना ने तबसरा जारी रखा। नहीं, इसने कहा। वो अपना खाना ख़त्म कर चुका था। ईमान आहिस्ते से बोली। ईमान का ज़हन इस वाली दिन कॉल में अटका था, शायद वो खफा हो। इस दिन के बाद उसने ईमान को दोबारा फ़ोन भी नहीं किया था। ईमान ने सोचा, वैसे तो इस दिन के बाद अगले चंद दिन जानजेब के ऑफिस में काफ़ी मसरूफ़ थे। इसे फैक्ट्री जाना था, कुछ तारफ़ी मीटिंग्स अटेंड करनी थी, एक दो ऑफिशियल डिनर थे जो इनके कारोबारी दोस्तों से जानजेब की पाकिस्तान आमद और कंपनी में शमूलियत के पेश नज़र दिए थे। मगर वो फ्री भी था तो ईमान को दोबारा फ़ोन करने की हमाकत न करता। शायद ईमान को फ़ोन करने से पहले वो गलती कर चुका था। इस तरह सब लोग डिनर में मसरूफ़ थे जब जानजेब के मोबाइल पे होने वाली बेल ने सबको इसकी तरफ मुतवज्जो कर दिया। दोस्त का फ़ोन है, एक्सक्यूज़ करता वो जल्दी से डाइनिंग टेबल से उठा था। मोबाइल स्क्रीन पे ईमान का नंबर देखा इसने, बहाना बनाया और अपने कमरे की तरफ चल दिया। हेलो, तेज़ी से अपने कमरे की तरफ जाते इसने कॉल रिसीव की थी। आप मसरूफ़ तो नहीं थे? ईमान ने खूबसूरत लहजे में पूछा। मैं मसरूफ़ हूँ, फिर भी आप जितना मसरूफ़ हरगिज़ नहीं होता कि ढंग से बात ही ना कर पाऊँ। जानजेब ने बदला चुकाया। मैं माज़रत चाहती हूँ, आपकी अचानक कॉल आ गई और फिर मैं इस दिन कॉलेज से लेट हो रही थी, इसलिए आपसे मुनासिब बात ना कर सकी। ईमान ने वजाहत की। चलें छोड़े इस किस्से को, ये बताएं सिकंदर अंकल के बेटे को इस वक्त फ़ोन कैसे किया? वो भी इतनी जल्दी माफ़ करने वालों में से ना था। आप खफा हैं? ईमान ने डरते हुए कहा। मेरी क्या मजाल जो तौफीक अंकल की बेटी से नाराज़ हूँ। मुस्कुराते हुए इसे शर्मिंदा करने में मसरूफ़ था। वैसे क्या हमारा बस ये तारफ़ है? जानजेब बोला। इससे ज़्यादा है भी कहाँ? ईमान ने जताते हुए कहा। ओ तो ये एक गिला है मोहतरमा को, फिर करा देते हैं अपना तारफ़, बताया कब और कहाँ? जानजेब ने बेतकल्लुफ़ी से कहा। जानजेब मेरा मतलब नहीं था। ईमान गड़बड़ा कर बोली। लेकिन मेरा तो यही मतलब था, बताओ कब और कहाँ मिलोगी? वैसे भी तुम्हारी एक चीज़ तुम्हें पहुँचानी है। जानजेब का मूड खासा खुशगवार था और ईमान से तो वो पहले ही मिलना चाह रहा था। अब जहाँ इतनी ज़्यादा बातें हो रही थी तो मुलाकात का प्लान भी बना लिया था, लेकिन सब लोग क्या सोचेंगे? जानजेब की बात सुनकर ईमान तो घबरा गई थी। यही सोचेंगे कि मिस्टर एंड मिसिस शादी से पहले मिलना चाहते हैं। जानजेब ने शौक लहजे में कहा। तुम फिक्र न करो, मैं तो फ़िक्र अंदर से खुद पूछूंगा, तुम सिर्फ इतना बताओ कब मिलोगी? जानजेब ने गोया इसे बड़ा आसान सा हाल बताया। इस वीक तो नहीं, कुछ मसरूफियत है, मेरी बेस्ट फ्रेंड की शादी और फिर नेक्स्ट वीक से फाइनल एग्ज़ाम भी हैं, इसके बाद सोचा जा सकता है। ईमान ने अपना सारा प्रोग्राम बता दिया। काफ़ी लंबा इंतज़ार करवा रही हैं बेगम साहिबा। चलें कोई बात नहीं, मैं भी ज़रा ऑफिस में दो हाथ कर लूँ, आज कल वैसे भी मसरूफियत कुछ ज़्यादा है। खुशगवार मूड में जानजेब ने कॉल बंद किया। आज ईमान की कॉल ने इसे काफ़ी मुतमिन कर दिया था। वो भी जानजेब से बात करके पुरसकून हो गई थी। वो नहीं चाहती थी कि इस रिश्ते के आगाज़ में इख्तलाफात या गलत फहमियाँ जगह बना लें। इसने अपनी पूरी ईमानदारी से इस रिश्ते को निभाया और जानजेब को भी ऐसा तासर नहीं देना था कि ईमान के दिल में किसी और की तस्वीर बसी है जिस चेहरे को इसने आज तक कभी देखा ही नहीं। फिर क्या पता ऐसा कोई भी है या नहीं। अगर वो भी है वो तो ईमान हरगिज़ जानजेब से अपने तल्लुकात ख़राब करने का सोच नहीं सकती। ये इसके डैड का फ़ैसला जो उन्होंने हक़ से किया। ईमान इन्हें कभी शर्मिंदा नहीं करेगी। काफ़ी का कप लेकर वो स्टडी के दरवाजे में खड़ी थी। उमर भाई, मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है। स्टडी में लैपटॉप पर उंगलियां चलाते उमर के सामने इसने काफ़ी का कप रखा। बोलो मानो।
عمر کی نظریں اسکرین پر جمی تھی اور دھیان ایمان کی طرف تھا۔ ابا کی کل شادی ہے، آج مہندی کا فنکشن ہے، تو زعیم اپنے فرینڈ کے ساتھ چلا گیا۔ آپ مجھے پک اینڈ ڈراپ کر لیں گے؟ توفیق کمال کو ایمان کا رات کو ڈرائیونگ کرنا پسند نہ تھا، جبکہ ڈرائیور کے ساتھ ایمان کہیں نہیں جاتی تھی۔ ایسے میں اگر اسے شام کو کہیں جانا ہوتا تو اکثر زعیم ہی پھنستا تھا، لیکن آج وہ صاف بچ کے نکل گیا تھا۔ کہاں ہے فنکشن؟ عمر نے ایک نظر ایمان کو دیکھا۔ ڈیفنس کلب میں، ایمان نے بتایا۔ اچھا، میں تمہیں ڈراپ کر دوں گا اور پک بھی کر لوں گا۔ اوکے، میں تیار ہو کر آتی ہوں۔ ایمان کو معلوم تھا کہ عمر سے انکار کر ہی نہیں سکتا تھا۔ گلابی اور پیلا کمدار ٹخنوں تک لمبا انگ رکھا پہنے، چوڑی دار پجامہ، پاؤں میں 3 انچ لمبی ہیل والی گولڈن سینڈل، ماتھے پہ سنہری بندیا اور کانوں میں بڑے بڑے ہویزے اور کھلے بال، اور اپنے مخصوص ہلکے پھلکے میک میں وہ پستان کی پری معلوم ہو رہی تھی۔ عمر نے پیار بھری نظر ایمان پر ڈالی۔ جلد ہی اس کی مانو دلہن بننے والی تھی۔ اس نے دل سے اسے خوش رہنے کی دعا دی تھی۔ عمر ایمان کو ڈراپ کرنے آیا تھا۔ باہر ہی ابا کے والد نے سلام دعا کے بعد وہ جانا چاہتا تھا، لیکن اصغر صاحب اسے زبردستی اندر لے آئے، لیکن پھر 10 منٹ بعد ہی عمر ان سے اجازت لے کر نکل گیا تھا۔ ایمان اس دوران عمر کے ساتھ تھی، اور جب وہ چلا گیا تو ایمان ابا کے پاس چلی گئی۔ تو پھر آج ہم مل رہے ہیں۔ ایمان کے امتحانات ختم ہو چکے تھے۔ اگلے دن جازیب نے کال کر دی تھی اور اچانک ہی ملنے کی فرمائش کر دی۔ آپ نے ڈیڈ سے بات کی؟ ایمان نے پوچھا۔ وہ بھی کر لیتا ہوں، تم تو ایسے بات کری ہو جیسے میں کوئی غیر ہوں۔ میں جانتا ہوں توفیق انکل تمہاری طرح ری ایکٹ نہیں کریں گے۔ جانزیب سے ہی کہہ رہا تھا اس کے ڈیڈ نے، بھلا کیوں انکار کرنا تھا؟ سنو، میں ابھی آفس سے باہر ہوں اور مار روڈ سے نزدیک ہوں، مجھے یہاں کچھ کام ہے اور تمہیں پک کرنا ڈیفنس آیا اور پھر ہم لیٹ ہو جائیں گے۔ تم ایسا کرو، ابھی گھر سے نکلو، جتنی دیر میں تم ہماری پہنچو گی میں بھی فری ہو کے وہی آ جاؤں گا۔ مصروف سے لہجے میں بولتا وہ ساتھ ساتھ کچھ کام بھی کر رہا تھا۔ اس کا ایمان کے ساتھ 7 بجے کا ٹائم سیٹ تھا اور اب 6:40 ہو رہے۔ اسے ابھی یہاں مزید آدھا گھنٹہ رکنا تھا۔ ایسے میں وہ پہلے ڈیفنس جائے، پھر ایمان کو پک کر کے دوبارہ مال پہ لے کے آئے۔ اس کے بجائے سے یہی مناسب لگا کہ ایمان خود ابھی آ جائے اور اپنا کام ختم کر 10 منٹ میں ہوٹل پہنچ جائے۔ اچھا، میں ابھی کچھ بزی ہوں، تم پہنچ کے مجھے کال کرنا، مل کے بات ہوگی۔ اپنی مصروفیت کا پتہ کا جانزیب کال بند کر چکا تھا، لیکن ایمان کو مشکل میں ڈال دیا تھا۔ توفیق کمال اور شگفتہ کسی ڈنر کے لیے نکل گئے تھے۔ عمر ابھی گھر نہیں پہنچا تھا، ویسے بھی وہ اکثر لیٹ گھر آتا تھا، اور زیم ابھی بھی کچھ دوستوں کے ساتھ باہر گیا تھا۔ ایمان کو جانزیب کے ساتھ ڈنر پہ جانا تھا اور جانزیب نے اسے پک کرنا تھا، یہ بات سب کو معلوم تھی، لیکن اب اچانک جانزیب نے پروگرام تبدیل کر دیا۔ شاید وہ نہیں جانتا تھا توفیق کمال کی طرف سے ایمان کو رات میں گاڑی ڈرائیو کرنے کی اجازت نہ تھی۔ مرتا کیا نہ کرتا کے مترادف ایمان نے اللہ کا نام لیا اور گاڑی کو نکال کر مین بلیو روڈ کی طرف چل پڑی۔ اکتوبر کے آخری دن تھے اور آج کل مغرب ہوتے ہی 6 بجے ہو جاتی، مغرب پونے 6 بجے ہی ہو جاتی تھی۔ وہ کوئی ڈرپوک لڑکی ہرگز نہیں تھی، بس اپنے ڈیڈی کے سلوک کو نظر انداز کرنا اسے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ ہمت کر کے وہ اکیلی ہاوری آ گئی تھی۔ وہ 10 منٹ بعد پہنچا۔ اتنا ٹریفک جام مجھے ہرگز امید نہیں تھی کہ میں ٹائم پہ پہنچ پاؤں گا۔ بے تکلفی سے کرسی کھینچتا وہ اسے لاہور کی سڑکوں پہ ہونے والے ٹریفک کا بتا رہا تھا۔ مجھے لگا میں لاہور نہیں لندن میں ڈرائیو کر رہا ہوں۔ 9 سال میں کافی تبدیلی آ گئی ہے نا؟ پانی کا گلاس پیتے اس نے تبصرہ کیا۔ اس دن کے برعکس آج وہ بلیک 2 پیس میں تھا، گرے شرٹ پر سیاہ اور گرے سلک ٹائی، بالوں کو جیل سے پیچھے کیے وہ کافی اسمارٹ لگ رہا تھا۔ اس نے ایک نظر ایمان کو دیکھا جو بلیک شفون کے سوٹ میں کافی دلکش لگ رہی تھی، مگر اسے یہ اکثر نظر انداز کرتا۔ وہ اسے ٹریفک جام اور اپنی آج کی مصروفیات کے قصے سنا رہا تھا، اونٹوں میں مدھم سی مسکراہٹ اور دل میں بے تاشا بیزاری لیے وہ خاموشی سے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ وہ بزنس کی اسٹوڈنٹ تھی اور گھر میں بھی اس کے ڈیڈی اور عمر بھائی کاروباری باتیں کرتے تھے، مگر اس وقت جانزیب کے ساتھ ڈنر کرتے وہ کاروباری مصروفیات، لندن اور پاکستان کی زندگی کے فرق اور پاکستان میں بڑھتے کرائم اور کرپشن کی شرح پر سیر اصل بحث کرنے کے موڈ میں نہیں تھی۔ اسے لگا جانزیب اسے جان بوجھ کر نظر انداز کر رہا تھا، یا پھر وہ اپنے سامنے کسی کی خاطر میں نہیں لاتا تھا۔ وہ دونوں پہلی بار اکیلے ملے تھے۔ وہ اس کی بیوی تھی، مگر جانزیب کی باتوں میں اس رشتے کے حوالے سے کچھ نہ ملا۔ حالانکہ لگا اس دوران وہ کافی خوشگوار موڈ میں تھا، مگر ایمان بہت بور ہو رہی تھی۔ دھیان بار بار اس بات پہ جا رہا تھا کہ ابھی سے اکیلے ڈرائیو کر کے گھر واپس جانا ہے اور پھر ڈیڈی کی ڈانٹ۔ ویسے تو توفیق کمال نے ایمان کو کبھی نہیں ڈانٹا تھا، لیکن ایمان نے کبھی ایسا کچھ کیا ہی کہاں تھا وہ جو توفیق کمال کو برا لگتا۔ تم بور تو نہیں ہو رہی ہو؟ اسٹک کا ٹکڑا کاٹ کر کانٹے سے لگاتے ہوئے اس نے ایمان سے کہا۔ بالکل نہیں، آپ کی اتنی معلوماتی باتوں پہ بور ہونے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ویسے بھی اس ریسٹورینٹ کے ماحول میں کرنٹ اور فارن افیئرز پہ بڑی اچھی گفتگو ہو سکتی ہے، ایمان نے تنزیہ کہا۔ اس کی بات پہ جانزیب ہنسنے لگا۔
सॉरी क्या करूं, पहले डेट पर नहीं गया किसी के साथ। जान ज़ेब ने चढ़ाते हुए कहा, एक्सक्यूज़ मी, आपसे किसने कहा था कि मैं आपके साथ डेट पे आई हूं? आपने कहा था कि आपको मुझसे कोई बात करनी है, शायद इसलिए मैंने मिलने की हामी भरी थी। ईमान ने फ़ौरन कहा, अच्छा, मैंने ख्वाह मुखाई एक्साइटेड था कि आज एक हसीन लड़की के साथ डेट पे जा रहा हूँ। जान ज़ेब ने इसके चेहरे पर अपनी निगाहों में रखते हुए कहा। ईमान के चेहरे पर धनक के रंग बिखरने लगी। ये तुम्हारे लिए स्याह मुगमल की डिबिया ईमान की तरफ बढ़ाते हुए जान ज़ेब ने कहा। खाना खाते वक्त वो जितनी संजीदा बातें कर रहा था और जिस नमक से इसने अपना खाना ख़त्म किया, लगता था वो फ़कत डिनर के लिए ही आया था। ईमान ने इसकी तरफ देखा। एक नाजुक सा डायमंड का लॉकेट वाइट गोल्ड की चेन में जगमगा रहा था। ये मैं लंदन से लाया था और तुम्हें मिलकर ही देना चाहता था, मुस्कुराते हुए जान ज़ेब ने इसे बताया। ईमान की आंखों में जुगनू धार आए थे। कुछ लम्हे दिल में छुपे पर सितार के तारों को छेड़ देते और फिर भी कोई मदर सी धुन आपके अंग अंग में बजने लगती है। बहुत खूबसूरत है, शुक्रिया, अब मुझे जाना चाहिए, काफ़ी टाइम हो गया। ईमान ने कलाई पे बंदी घड़ी देखते हुए कहा। अरे हाँ, मैं तुम्हें बताना ही भूल गया था। जान ज़ेब ने उठने से पहले कहा, इस वीकेंड पर मम्मी पापा तुम्हारे घर आएंगे और आप। ईमान जो समझ रही थी पता नहीं क्या खास बात है, खुदा बाहर निकला चुहा के मतराद पाकर अब सरसरी अंदाज में पूछने रही। मैं तो आना चाह रहा था लेकिन मम्मी ने कहा शादी की डेट लेने लड़के खुद नहीं जाते। संजीदगी से इसने ईमान को देखा जिसके चेहरे पे हया के रंग थे। चलो, तुम्हें देर हो रही है। गाड़ी की चाबी और अपना मोबाइल संभालता वो खड़ा हो गया। 9 बजे वो दोनों रेस्टोरेंट से बाहर निकले और पार्किंग की तरफ बढ़े। ईमान को बाई कहता जान ज़ेब अपनी गाड़ी की तरफ आया। ईमान जानती थी अभी तो फ़ीक कमाल और शगुफ्ता नहीं पहुंचे होंगे। उम्र तो अक्सर ही लेट आता है। अब तक किसी ने फ़ोन नहीं किया था। इसकी गाड़ी इस वक्त घर ना पाकर वो लोग ज़रूर इसे फ़ोन करते। इसका मतलब घर पर कोई नहीं है। वो जल्द से जल्द घर पहुँचना चाहती थी। कितना अच्छा हो किसी को पता ही ना चले। वो अकेली रात को निकली थी। तमाम रास्ते इसका ध्यान इस बात में उलझा रहा। अलंगाबाद जान ज़ेब के बारे में सोचना चाह रही थी। इसका दिया भला पहला गिफ्ट इसकी ज़बान से निकले चंद तारीफ़ के लफ्ज़ों को इस वक्त से सिर्फ जान ज़ेब याद था। वो इसकी ज़िंदगी की अमकान आइडियल परसूत थी। वो सब कहीं बहुत हकीकत था इसके सामने था और ख्वाब में इसकी अमकान आइडियल परस्ती वो सब केस बहुत पीछे रह गए थे। मेन ब्लू रोड पे मुड़ने की बजाय इसने शॉर्टकट के लिए अपने घर की पिछली सोसाइटी का रुख किया। यहाँ भी सारे मकानात बने नहीं थे। काफ़ी बड़े बड़े प्लाटों के ब्लॉक खाली थे और कुछ ज़ेर तामीर थे। मकाफात भी थे। जो तामीर थे वहाँ इस वक्त हल्की हल्की बत्तियाँ जल रही थी। वो लोग अक्सर इस रास्ते से ये अपने घर की तरफ मुड़ जाते थे। ये रास्ता अंदर गलियों से होता हुआ इन्हें कम वक्त में इनके घर पहुंचा देता था। ईमान ने भी इस रास्ते से जल्द घर पहुंचने का फैसला किया। ऐसे में वो मेन रोड की ट्रैफिक से भी बच जाएगी। इसने खुद को तसल्ली दी। दाएं गली इस वक्त एक गाड़ी तेज़ रफ्तारी से ईमान की गाड़ी के सामने आकर रुकी। ईमान अगर बर वक्त ब्रेक ना पंप पर रखती तो लाजमी इसकी गाड़ी सामने वाली सियाह गाड़ी से टकरा जाती। ऐसे सड़क के बीचों बीच गाड़ी रोकने पर इससे गुस्सा तो बहुत आया और अपने गुस्से का इज़हार करने के लिए गाड़ी से निकलने लगी थी, मगर फिर बिजली की तरह ख्याल ज़हन में घूमता। रात की इस पैर अंधेरी सड़क पर इसकी गाड़ी को ऐसे रोकना ये कोई मुजरमाना कार्रवाई भी तो हो सकती है। खौफ की एक सर्द लहर इसके पूरे बदन में सरायत कर गई। इसका ध्यान इस वक्त अपने पर्स और ज्वेलरी की तरफ था। कोई ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा खोलकर अब इसकी तरफ आ रहा था। अंधेरे में वो ज़्यादा देख नहीं पाई। फिर परेशानी से इसे बदवास भी कर दिया। तेज़ी से इसने ईमान की गाड़ी का दरवाज़ा खोला। इसका बाजू सच से पकड़कर इसे बाहर निकाला। वो जो भी था इसने चेहरे को रुमाल से ढका हुआ था। ईमान ने इस अचानक अवतार पर चीखने के लिए मुँह खोला ही था कि इस शख्स का मजबूत हाथ इसकी नाक तक आया और फिर ईमान अपनी आवाज़ खोती चली गई। इसका सर भारी हो रहा था। चंद लम्हे अपनी आंखों को मसल कर इसे खोलने की कोशिश की और फिर धुंधलाई नज़रों से अपने इर्द गिर्द का जायज़ा लिया। खुद को जनबी जगह पाकर वो घबरा बैठी हुई थी। वो इस वक्त एक बड़े से अबनूसी पलंग पे बैठी थी। कमरा काफ़ी कुशादा और सजा हुआ था। भारी पर्दे और कीमती कालीन। कमरे में एक सोफ़ा नमा कुर्सी भी रखी थी और टांग पे टांग रखे वो उस कुर्सी पर इंतहाई इत्मीनान से बैठा था। ईमान को उठता देखकर भी वो अपनी जगह पुरसकून था। कौन हो तुम, मुझे यहाँ क्यों लाया? वो तकरीबन चीखते हुए बोली। इसकी आवाज़ की लर्ज़श इस बात का वाज़िया सबूत थी कि वो बेहद खौफज़दा थी। दूसरी तरफ से कोई जवाब ना आया। मैं तुमसे पूछ रही हूँ तुम हो कौन? अपनी हिम्मत एक बार फिर जमा करके वो बोली। कुर्सी पर बैठे शख्स में हरकत हुई। धीमे कदमों से चलता हुआ ईमान के बिल्कुल सामने आ बैठा। इतना करीब कि अब इसे देखने के लिए ईमान को अपनी आंखों को घुमाने की ज़रूरत नहीं थी। मैं तुम्हें यहाँ कोई नुकसान पहुँचाने नहीं लिया, बस कुछ पुराना हिसाब निकलता है। ईमान की तरफ देखते इसने मैंने खैर जो लहजे में कहा। इसका लहजा बहुत सादा मगर पुरअसर था, लेकिन ईमान इस वक्त कुछ नहीं सुन पाई। वो उस वक्त सिर्फ अपने बैठे शख्स की आंखों में देख रही थी। आंखों में वो सैकड़ों में पहचान लेती थी। आंखों इसकी आंखें भरने लगी। कुछ देर वो उसे रोते देखता रहा, फिर ना समझने वाले अंदाज में सारे लाता दूसरे
کمرے میں چلا گیا۔ اس کے رونے کی ہلکی ہلکی آواز اب بھی اسے سنائی دے رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ دوبارہ آیا۔ تمہیں بھوک لگی ہوگی، کچھ کھاؤ۔ برگر کا ڈبہ اور ایک کین ایمان کے سامنے رکھا۔ اس نے کہا۔ وہ جواب کچھ دیر سے رونے کا پروگرام موقوف کر چکی تھی۔ اسے دیکھتے ہی پھر آنسو کے رخساروں پر چلے آئے۔ کچھ بیزاری سے اس نے ایمان کو دیکھا اور پھر کمرے سے باہر نکل گیا۔ صبح کے 4 بجے وہ آیا تو ایمان اسی حالت میں بیٹھی تھی۔ اس نے کھانے کے سامان کو چھوا بھی نہیں تھا۔ فرق صرف اتنا تھا وہ اب سو رہی تھی۔ آنسو کی لکیر اس کے گالوں پہ نمایاں تھی۔ سوتے ہوئے وہ بہت معصوم لگ رہی تھی۔ وہ چند لمحے اس کے معصوم حسن کو دیکھتا رہا۔ چلو تمہیں گھر چھوڑاؤں، ایک سنجیدہ آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تو ایمان نے آنکھیں کھولی اور سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ اس کے ہاتھ میں کپڑے کا ماسک تھا جو اس نے ایمان کی طرف بڑھایا۔ ایمان نے چپ چاپ وہ ماسک پہن لیا۔ اب وہ رسی سے اس کے ہاتھ پاؤں باندھ رہا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی اس وقت وہ کہاں ہے، اسے کتنا وقت یہاں اس کمرے میں بند رکھا گیا تھا۔ شاید ایک دن یا پھر چند گھنٹے یا اس سے زیادہ۔ سر درد سے پھٹا جا رہا تھا اور بھوک سے حالت خراب تھی۔ رواداری سے گزر کر اب وہ ایمان کے گھر باہر لے آیا تھا۔ گاڑی کا پچھلا دروازہ کھول کر اسے گاڑی میں دھکیلا اور پھر دروازہ زور سے بند کر دیا۔ تیزی سے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالتا وہ اب گاڑی کو مین گیٹ سے باہر نکال رہا تھا۔ راستہ طویل تھا یا شاید ایمان کو لگ رہا تھا قریباً 1-1.5 گھنٹے پر گاڑی رک گئی تھی۔ میں تمہیں تمہاری گلی کے کونے میں اتار رہا ہوں، لیکن جب تک میں گلی سے نکل نہ جاؤں خبردار تم نے اپنا ماسک اتارا یا شور مچایا ورنہ کبھی دوبارہ اپنے گھر والوں کی شکل نہیں دیکھ پاؤ گی۔ خسیلی آواز میں دمکاتا وہ ایمان کو پچھلی سیٹ سے باہر نکال رہا تھا۔ ایمان چپ چاپ گاڑی سے نکل آئی اور بغیر کسی مذمت کے جانے کے انتظار کرنے لگی۔ گاڑی کی آواز اب بہت دور جا چکی تھی۔ ایمان نے مرے مرے قدموں سے ماسک کو اپنے چہرے سے جدا کیا۔ سورج بھی ابھی نہیں نکلا تھا۔ سڑک پہ خاموشی تھی۔ اداس نظروں نے اسے راستے کو دیکھا جہاں چند لمحے پہلے اس کی گاڑی کے ٹائروں کے نشانات بنے تھے۔ کاش ایک بار وہ اس کا چہرہ دیکھ پاتی، اس نے تعصب سے سوچا اور بوجھل قدموں سے گھر کی طرف چل پڑی۔ رات کے 9:30 بجے عمر کی کال توفیق کمال کے موبائل پر آئی۔ ڈیڈی مانو کہاں ہے؟ عمر نے پوچھا۔ کیا مطلب؟ ایمان گھر نہیں پہنچی اب تک؟ کمال ہے، جہانزیب نے اسے بھی ابھی تک ڈراپ نہیں کیا؟ توفیق کمال عمر کی بات سن کر حیران تھے۔ ان کے حساب سے 7 بجے کی گئی ایمان اب تک گھر تک پہنچ چکی ہوگی۔ ڈیڈ، ایمان اپنی گاڑی میں گئی ہے اور اب تک واپس نہیں آئی۔ عمر نے جیسے بم پھوڑا تھا۔ تم نے چوکیدار سے پوچھا؟ توفیق کمال نے سر پکڑ دیا۔ جی میں ابھی پہنچا اور ایمان کی گاڑی پورچ میں نہ پا کر میں نے چوکیدار سے پوچھا۔ اس نے کہا ایمان قریباً 6:40 پر اپنی گاڑی لے کر گھر سے نکلی تھی۔ اب 9:30 سے زیادہ ہو رہا ہے۔ عمر نے تفصیل بتائی۔ اچھا، میں اور تمہاری ممی آ رہے ہیں۔ مختصر بات کر کے توفیق کمال نے لائن کاٹ دی۔ ایمان بھی ابھی تک گھر نہیں آئی تھی۔ یہ بات پریشانی والی نہ تھی۔ ایمان ان سے پوچھے بغیر رات کو اپنی گاڑی لے کے باہر نکل گئی۔ اس نے بات انہیں شدید ڈسٹرب کیا تھا۔ 10 بجے توفیق کمال اور شگفتہ گھر پہنچے۔ ایمان اب تک نہیں آئی تھی۔ زعیم اب بھی گھر میں آ گیا تھا۔ عمر اس وقت گھر میں جلے پاؤں کی بلی کی طرح گھوم رہا تھا۔ اب تک نہیں آئی ڈیڈ؟ توفیق کمال کو اندر آتا دیکھا وہ پریشانی سے بولا۔ تم نے ایمان کو کال کی؟ انہوں نے تفکر سے پوچھا۔ لگا وہ خود راستے میں کئی بار اس کے سیل فون پر ٹرائی کر چکے تھے، وہ کال نہیں اٹینڈ کر رہی۔ عمر نے کہا۔ جہانزیب نے پوچھا۔ شگفتہ نے کہا نہیں، شاید یہ مناسب نہیں ہے۔ توفیق کمال نے فوراً کہا۔ وہ نہیں چاہتے کہ سکندر ملک کی فیملی کو اس بات کی بھنک بھی پڑے اور اب بھی 10 بجے تھے، ہو سکتا ہے وہ جہانزیب کے ساتھ ہو، لیکن رات کے 11 بجے جب ایمان نہیں آئی تو مجبوراً توفیق کمال کو جہانزیب کو فون کرنا پڑا تھا۔ وہ تو پورے 9 بجے آوری سے نکل گئی تھی میرے ساتھ، اس نے پارکنگ سے اپنی گاڑی نکالی تھی۔ کیا اب تک ایمان گھر نہیں پہنچی؟ جہانزیب نے توفیق سے کہا۔ نہیں، توفیق کمال کی آواز بہت دور سے آئی تھی اور پھر عمر گاڑی لے کر اسے دیکھنے نکل گیا تھا۔ کیا پتہ کوئی حادثہ نہ پیش آ گیا ہو یا گاڑی خراب ہو، اس نے سوچا، لیکن دونوں صورتوں میں ایمان کو فون کرنا چاہیے تھا۔ پچھلے بلاک میں اسے ایمان کی گاڑی مل گئی تھی، وہ سڑک کے کنارے پارک تھی اور لاک تھی۔ اندر ایمان کا بیگ اور سیل فون سیٹ بھی رکھا تھا۔ ایمان وہاں نہیں تھی۔ سکندر ملک اور جہانزیب بھی کمال ہاؤس پہنچ چکے تھے۔ پولیس یا باہر کے کسی بھی فرد کو ایمان کی گمشدگی کی خبر نہیں تھی، لیکن سکندر کمال کی فیملی سے یہ بات پوشیدہ نہ رکھی جا سکتی تھی۔ گھر کے ملازمین بھی اس رات سے باخبر تھے۔ پوری رات اس گھر کے ہر فرد نے آنکھوں میں کاٹی تھی۔ سب کا دھیان فون کی طرف تھا۔ شاید کسی نے اسے تاوان کے لیے اغوا کیا ہو۔ اس وقت اس کے ذہن میں یہی خیال آیا۔ چند اسپتالوں کی ایمرجنسی کے بعد اب اس کے آگے کا لایا عمل صرف یہی تھا کہ وہ خود کسی خبر کا انتظار کرتے۔
شگفتہ کا رو رو کا برا حال تھا۔ سب اتنے متفکر تھے کہ وہ کوئی کسی کو دلاسا دینے کی کیفیت میں نہ تھا۔ سکندر ملک اور جان زیب بھی واپس جا چکے تھے، لیکن توفیق کمال سے وہ مسلسل رابطے میں تھے۔ پوری رات سارے گھر نے اذیت میں گزاری۔ کیا کیا وہم تھے، کتنے خدشات! ایمان کی گاڑی کا گھر کے پاس ملنا اس بات کا ثبوت تھا کہ اسے اغوا کیا گیا ہے۔ عمر نے پولیس کو اس معاملے میں انوالو کرنے کا سوچا، مگر توفیق کمال نے انکار کر دیا۔ ڈیڈ، آپ حوصلہ رکھیں، انشاءاللہ جلد ایمان مل جائے گی، عمر نے ان کے ہاتھ تھام کر کہا۔ شگفتہ جائے نماز بچھائے سجدے میں گری تھی۔ ان کی پھول سی بچی پتہ نہیں کن حالات میں ہوگی۔ اے اللہ، میری معصوم بچی کو اپنی حفاظت میں رکھنا۔ سجدے میں بس ایک ہی التجا ان کے لبوں پر جاری تھی۔ صبح کے 5:30 کا وقت تھا۔ توفیق کمال فجر کی نماز پڑھ کر لانگ روم میں آ بیٹھے۔ عمر نے اپنے ایک جان پہچان والے ACP سے ملنے کا ارادہ کر لیا تھا۔ جب مین گیٹ کی گھنٹی بجی، صبح کے 5:30 بجے کون ہو سکتا ہے؟ توفیق نے سوچا۔ بیل مسلسل بج رہی تھی، جیسے کوئی انگلی اٹھانا بھول گیا ہو۔ چوکیدار دروازہ کھول رہا تھا جب توفیق کمال بھی ڈرائیو وے تک پہنچ گئے۔ ایمان، میری بچی! ایمان کو دروازے پہ دیکھ کر وہ بے اختیار لپکے۔ ایمان نے انہیں دیکھا اور ان کا وجود بے جان ہوتا گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ زمین پر گر جاتی، توفیق کمال نے اسے اپنے مضبوط بازو میں سنبھال لیا۔ ایمان کو شاید وہ اپنے کمرے میں تھی۔ شگفتہ اس کے بیڈ پہ بیٹھی کچھ پڑھ کر اس پہ دم کر رہی تھی۔ ایمان کو ہوش میں آتا دیکھ کر انہوں نے توفیق کمال کو بلایا۔ ایمان، میری بچی، کیسی ہو؟ میری جان کہاں چلی گئی تھی؟ ایمان کے ماتھے پر پو چومتے شگفتہ اسے پوچھ رہی تھی۔ عمر اور ظہیم بھی وہاں تھے۔ وہ سب کو دیکھ کر رونے لگی۔ عمر آگے بڑھا۔ ایمان کو روتے دیکھ کر اس کے دل میں کچھ ہوا تھا، اور پھر عمر کے پوچھنے پر اس نے ساری بات بتائی تھی۔ حیرت سی بات تھی، حیرت تھی۔ کسی نے دیدہ دلیری سے ایمان کو اغوا کیا، اسے کوئی نقصان پہنچائے بغیر اپنے پاس رکھا اور بغیر کسی تاوان کے دروازے پر چھوڑ گیا۔ ایسا کون ان کا دشمن تھا جس نے انہیں اپنی طاقت کا نمونہ دکھایا تھا؟ یا پھر وہ غلطی سے ایمان کو لے گیا تھا اور اپنی غلطی کا احساس ہونے پہ ایمان کو واپس چھوڑ گیا تھا؟ عمر اور توفیق کمال ایمان کے کمرے سے نکل آئے اور اب اس بارے میں ڈسکس کر رہے تھے۔ وہ جو بھی تھا، عمر ہماری عزت کو دو پوڑی کا کر سکتا تھا یا پھر کر چکا ہے۔ توفیق کمال نے اپنے بدترین خدشات کا اظہار کیا۔ سکندر ملک اور جان زیب ایمان کی واپسی کا سن کر ملنے آئے تھے۔ طیبہ ان کے ساتھ نہیں آئی تھی۔ اللہ کا شکر ہے توفیق، ایمان بحفظ گھر پہنچ گیا۔ میرا خیال ہے کچھ غلط فہمی ہو گئی تھی، سکندر ملک نے اپنے لہجے کو خوشگوار کرتے ہوئے کہا، لیکن ان کی ہچکچاہٹ کو توفیق کمال محسوس کر گئے۔ جان زیب خاموشی سے بیٹھا ان لوگوں کی باتیں سن رہا تھا۔ مجھے تو اس سارے قصے میں 1% بھی سچ نہیں لگ رہا۔ طیبہ اس سارے واقعے سے اچھی خاصی خائف تھے۔ سکندر ملک اور جان زیب ابھی بھی کمال ہاؤس سے واپس آئے تھے اور طیبہ کو ساری بات بتا رہے تھے۔ بھلا ایسا ہو سکتا ہے لڑکی کا اغوا کیا، رات بھر اپنے پاس رکھا، پھر خود ہی حفاظت سے گھر چھوڑ جائے؟ کیا خوب سٹوری بنائی ہے توفیق بھائی نے۔ طیبہ اس بات کو کسی صورت ماننے کو تیار نہیں تھی کہ ایمان اس سب مسئلے میں بے قصور ہے، لیکن طیبہ، ایمان نے بتایا ہے، سکندر ملک نے دھیمی آواز میں کہا، اور اس کا کہا تو حدیث ہے، کیا پتہ خود ہی کسی کے ساتھ چلی گئی اور اب من گھڑت کہانی سنا کر سب کو بے وقوف بنا رہی ہو۔ طیبہ نے زہریلے لہجے میں کہا۔ طیبہ، خاموش ہو جاؤ، میری آنکھوں کے سامنے پلی بڑی ہے وہ، اس کی تربیت میں کھوٹ نہیں۔ سکندر ملک گرائے، مجھ پہ مت چلائیں سکندر، ایمان کا اس سارے قصے میں کوئی قصور نہ تھا۔ وہ بھی تو کیا یہ سچ نہیں ہے وہ رات بھر کسی غیر مرد کے پاس رہ کر آئی ہے؟ اور کیا جان زیب اس بات کو اگنور کر دے گا؟ طیبہ خاموش ہونے والی نہیں تھی۔ جان زیب ان دونوں کی بحث خاموشی سے سن رہا تھا۔ ان کی باتوں سے بیزار ہو کر پیر پٹکتا وہ اپنے کمرے میں چلا گیا۔ اس واقعے نے اس کی عقل سلپ کر لی تھی۔ توفیق کمال کا سر جھکا اور ایمان کی خاموشی اپنی جگہ، لیکن طیبہ کی باتیں وہ ان کو نظر انداز نہیں کر سکتا تھا۔ کیا اسے ایمان سے خود بات کرنی چاہیے؟ جان زیب نے سوچا، کیا پوچھوں گا اس سے؟ وہ زیر لب بڑبڑایا۔ طیبہ کا دل ایمان سے متنفر ہو گیا، کیونکہ وہ ایک روایتی ماں و ساس کی طرح سوچ رہی تھی، مگر جان زیب تو ایک روایتی مرد نہ تھا۔ اتنے سال ایک آزاد خیال معاشرے میں رہا تھا، اعلیٰ تعلیم اور پھر اس کی کلاس جہاں لڑکے اور لڑکیوں کا آپس میں میل جول کوئی بڑا ایشو نہیں تھا۔ خود اس کی کتنی لڑکیوں سے یونیورسٹی میں دوستی تھی، مگر یہ اس کے ماں باپ کی اچھی تربیت تھی، کبھی اپنی حد سے آگے نہ بڑھا تھا۔ مگر یہ بھی سچ تھا کہ عمر، ایمان اور ظہیم کو بھی اس کے والدین نے بہت خیال سے پالا تھا، لیکن جان زیب کے اندر کا روایتی مرد اسے بے چین کر رہا تھا۔ طیبہ کی باتیں اسے مسلسل پریشان کر رہی تھی۔ 2 راتوں سے وہ سویا نہیں تھا، آفس نہیں گیا تھا، اور پھر اس نے ساری صورتحال سے بچنے کا راستہ اس نے افرار میں ڈھونڈا۔ ایک کمزور انسان کی طرح اس نے ساری صورتحال سے پیچھا چھڑانے کے لیے لندن جانے کا ارادہ کیا۔ پاپا، میں کل لندن جا رہا ہوں، جان زیب نے ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے سکندر ملک سے کہا۔ اچانک سکندر ملک کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ میں ساری سچویشن سے کافی ڈسٹرب ہوں پاپا، اور مجھے لگتا ہے کچھ وقت اس ماحول سے دور رہ کر شاید میں کوئی بہتر فیصلہ کر سکوں۔ جان زیب نے قطعیت سے کہا۔ میرا خیال ہے تم ایک بار ایمان سے ملو۔ سکندر ملک نے
समझाते हुए कहा, मेरा नहीं ख्याल कि अभी इसका कोई खातिर ख्वाह नतीजा निकलेगा। जान ज़ेब बोला, लेकिन तुम्हारे मिलने से ईमान को हौसला होगा। सिकंदर मलक इसके ईमान से मिले बगैर लंदन चले जाने का सुनकर परेशान हो गया। अभी तो मैं खुद को ही संभाल नहीं पाया, किसी को क्या हौसला दूंगा। आप प्लीज़ मुझ पर दबाव ना डालें, मैं नहीं चाहता कि इस सब का कोई ऐसा नतीजा निकले जिससे आपकी दिल आज़ारी हो, जानज़ेब ने तलखी से कहा। और सिकंदर मलक खामोश हो गए। जानज़ेब कोई टीन एज लड़का नहीं था जिसको सिकंदर मलक को कम देते और उनके आगे कुछ न बोलता। वो एक आला तालीम याफ्ता खुद मुख्तार 27 साल मर्द था जिसके फैसले पर सिकंदर मलक का बस नहीं था। वो इसे समझा सकते मगर इस पर अपने फैसले मुसलत नहीं कर सकते थे। ये तैयबा की सख्त बातों का असर था कि जानज़ेब ईमान से मिले बगैर लंदन चला गया। जानज़ेब के लंदन के जाने से जहाँ तौफीक कमाल परेशान हुए वही सिकंदर मलक भी शर्मिंदा थे, लेकिन दोनों ने इस बारे में कोई बात ना की। ईमान इन दिनों पहले से ज़्यादा खामोश और उदास रहने लगी थी। एक तरफ वो शख्स न भूलता था तो दूसरी तरफ जानज़ेब का इसे कुछ के बगैर सुने चले जाना तकलीफ पहुँचा रहा था। वो जो कुछ अपने टूटे दिल टुकड़ों पर चलती सुबह घर पहुँची थी, अभी इस गम से निपटने का मौका भी ना मिला था कि जानज़ेब की बेरुखी और तैयबा के साथ रवैये ने इसे शदीद अजियत में मुबतला कर दिया। जानज़ेब इससे एक बार भी नहीं मिला था, इसने कोई सवाल नहीं किया था, ना दिलासा दिया था। जो राह में आई पहली मुश्किल में साथ छोड़ जाए वो ताउम्र साथ क्या निभाएगा। इसे इश्क ना छेड़े इश्क ना छेड़ा आगे हमें, हम भूले हूँ कोई याद ना कर। कमरे में नैयरा नूर की आवाज़ी में शुरू में बज रही थी, किस्मत का सितम कम नहीं कुछ, ये ताज़ा सितम एजाद ना कर, यूँ जुल्म ना बेदाद ना कर। पिछले 2 माह के एक बार भी जानज़ेब या तैयबा ने इनसे रब्ता ना किया था। सिकंदर मलक तो मुश्तरका कारोबार की वजह से तौफीक कमाल से मिलते रहते थे, मगर ईमान के हवाले से दोनों तरफ खामोशी थी। वो आज भी जानज़ेब के साथ मनसूब थी, मगर पिछले 2 माह में वो अपना मकाम जान चुकी थी और इसे एक बदगुमान रिश्ते में कैद रखना मंजूर न था। इसे लगा फैसला करने का वक्त आन पहुँचाए। ईमान की खामोशी इसका सबसे अलग अर्थ लगा अपने कमरे में रहना, तौफीक कमाल और शगुफ्ता को दिन रात परेशान करना। वो तो पहले भी बहुत शोर मचाने वालों में शामिल नहीं थी, मगर इस हादसे के बाद वो चुप चुप रहने लगी थी। इन्हें अपनी बेटी के उदास चेहरे से तकलीफ होती थी। माँ बाप कितने भी ताकतवर क्यों ना हों, बेटियों के मामले में वो बहुत बेबस होते हैं। अब वो सिकंदर मलक और तैयबा से खुद बात करके अपनी बेटी की कदर घटाएं, ऐसा बहरहाल मुमकिन नहीं था। टेबल पर पड़ा इनका मोबाइल काफ़ी देर से बज रहा था। अजलत में इसने फ़ोन की तरफ देखा, फिर स्क्रीन पर आने वाले शनासा नंबर को देखा। इसने कॉल अटेंड की। हेलो, लहजे में अजनबियत आ रही। ईमान बात कर रही हूँ। दूसरी तरफ खूबसूरत आवाज़ में संजीदगी थी। हाँ, कैसी हो ईमान? खुद को लापरवाह ज़ाहिर करते जानज़ेब ने कहा, मैं ठीक हूँ, आपसे कोई ज़रूरी बात करना थी, अगर आप मसरूफ़ ना हूँ तो। नबे तले लफ्ज़ों में ईमान ने कहा, नहीं ऐसी कोई ख़ास मसरूफियत नहीं, तुम कहो। आपने सामने पड़ी फाइल बंद करके वो अब ईमान की तरफ मुतवज्जो था। पिछले 2 माह में इसने जब भी ईमान के बारे में सोचा इसका दिल बेकरार हो जाता, लेकिन इसके अंदर का रवायती मर्द हर बार इसे तैयबा के अल्फाज याद ला देता और वो खुद को अना के खोल में बंद कर लेता। मगर आज ईमान की आवाज़ सुनकर वो बेचैन हो गया था। इसके मासूम और दिलकश नकोश किसी अबशार की मानद दिल की शाहराह पर लहराने लगे थे और फिर इनकी बौछार ने इसकी रूह में जल तल कर दी थी। आज मैं अपने गुज़श्ता रवैये की माफ़ी मांग लूँगा, इसने सोचा था। जानज़ेब में कुछ दिन से आपको खला के पेपर भिजवा रही हूँ, आप इन पे दस्तखत करके मुझे भिजवा दें, अच्छा है, तमाम बातें घर में ही हो जाएं, वरना अदालतों के चक्कर में दोनों घरों की साख मुतासर हो जाएगी, मुझे मुनासिब नहीं लगता। ईमान के लहजे में बला का इत्मीनान था और वह जो अपने दिल में ईमान से अपने गुज़श्ता रवैयों की माफ़ी मांगने का सोच कर मुतमईन हो गया था। इसके लिए ईमान की यह बात किसी बम की तरह थी। ईमान, मैं तुमसे लफ्ज़ कहीं रास्ता भूल चुके थे और जो अब तक ईमान को नर्वस करता आया था, आज इसकी खुद एतमादी ईमान के सामने हवा हो गई थी। आपको कुछ कहने की ज़रूरत नहीं जानज़ेब, ये फ़ैसला मैंने बहुत सोचने के बाद किया। जिस रिश्ते की बुनियाद में यकीन की मिट्टी शामिल ना और रिश्ते की वो इमारत पहले से झटके से ज़मीन पोस हो जाया करती है। ईमान ने तलखी से कहा, मुझे लगा वक्त के साथ सब ठीक हो जाएगा। जानज़ेब ने हचकिचाते हुए कहा, आप जिस वक्त की बात कर रहे हैं मैंने इस वक्त में पल पल अजियत झेली है, बेएतबारी और बेइज्जती को सहा है। वक्त की बेरहमी कैसे मेरी रूह को घाव लगाए है, आपको तो इसका एहसास भी नहीं है। इस वक्त ने मुझे कितनी तकलीफ़ दी है, आपको इसका अंदाज़ा होता तो आप मुझे फ़ोन करते, मैं आपको फ़ोन ना करती। ईमान ने आंसू पीते हुए कहा, पिछले 2 माह की बेबसी आज आंखों के मुंह बंद तोड़ना चाहती थी, लेकिन मैं तुमसे कोई सफाई नहीं मांगूंगी। जानज़ेब बोला, क्यों नहीं मांगी सफाई? हक था आपको सवाल करने का। मुझसे पूछते क्या हुआ था इस रात, मैं बताती, सब सच बताती और इन्हें तो कोई दिलासा ही देते, तसल्ली का कोई लफ्ज़ मुझे हौसला देता, मगर आपने सिर्फ अपना सोचा और आज मैं आपके बारे में सोच रही हूँ, इसने अज़यानी कफ़ियत में कहा था।
ایمان مجھے لگا وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ جان زیب نے ہار مانتے ہوئے کہا وقت ہی تھا جب مجھے اپنے شوہر کا اعتماد چاہیے تھا۔ پچھلے 2 ماہ سے میں اس وقت کا انتظار کر رہی تھی اور آپ نے کیا کیا؟ آپ نے مجھے ناکردہ گناہ کی سزا دی۔ آپ کی خاموشی نے مجھے مجرم ثابت کر دیا۔ سزا تو میں بھگت چکتی ہوں جان زیب، مگر آپ مجھے اس میں تمام کٹہرے میں کھڑے ہونے کا حوصلہ نہیں ہے۔ میں تمام عمر صفائیاں نہیں دے پاؤں گی، ایمان نے قطعیت سے کہا۔ اس سے پہلے کہ جان زیب کچھ کہتا دوسری طرف سے لائن کاٹی جا چکی تھی۔ وہ اپنا سر دونوں ہاتھوں سے تھامے بیٹھا تھا۔ اگلے دن ایمان نے اپنے فیصلے سے توفیق کمال کو آگاہ کیا۔ وہ ساری زندگی جان زیب اور اس کے گھر والوں کے سامنے مجرموں کی طرح زندگی گزارے۔ اس کے ہر قدم کو شک کی بنیاد سے دیکھا جائے۔ پھر جان زیب جو آج ایک حادثے کے باعث سے کچھ کہے سنے بغیر تنہا چھوڑ گیا، وہ کل اور بھی کسی بات پہ اپنی زندگی بآسانی نکال سکتا ہے۔ ایمان ٹھیک کہہ رہی تھی۔ یہی سچ توفیق کمال کو ایمان سے نظر نہیں ملانے دیتا تھا۔ انہوں نے اس کی زندگی کا سب سے بڑا فیصلہ اسے پوچھے بغیر کیا تھا اور اپنی عقل سے انہوں نے اس کے لیے ایک بہترین ساتھی کا انتخاب کیا تھا۔ وہ خوش شکل تھا، اعلیٰ خاندان سے تھا، پھر اس کی تعلیمی قابلیت سب سے بڑھ کر تھی۔ لیکن جان زیب ان کی بیٹی کو بے وقت کر دے، اس کا اعتبار نہ کرے، انہیں ایمان کے لیے ایسا جیون ساتھی نہیں چاہیے تھا۔ عمر نے خود وکیل سے خلا کے کاغذات بنوا کے جان زیب کو فیکس کیے۔ ان کی ایمان اتنی رازدانہ تھی، زندگی آہستہ آہستہ اپنی روش پر واپس آ رہی تھی۔ ایمان نے اپنا 5واں سیمسٹر شروع کیا تھا۔ عمر اپنی فیکٹری میں مصروف تھا، اس کا کام آج کل بہت بڑھ گیا تھا۔ زعیم آج کل امریکہ میں اپنے نئے ایڈمیشن میں مصروف تھا۔ توفیق کمال اور سکندر ملک آج بھی مشترکہ کاروبار کر رہے تھے۔ ان دونوں میں آج بھی پہلے والی دوستی قائم تھی۔ ایمان اور جان زیب کے بارے میں ان کے درمیان کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ دونوں نے اس معاملے میں رواداری نبھائی تھی۔ پچھلے 6 ماہ میں زندگی معمول پر آ گئی تھی۔ جغرافیہ چینل پہ اس وقت فان گوگ میوزیم پہ پروگرام دکھایا جا رہا تھا اور 18ویں صدی کے معروف مصروف دان گوگ کی تصویر جو ایمسٹرڈیم میں واقع ایک میوزیم میں رکھی گئی تھی اور جس کا نام بھی مصور کے نام پہ ہے۔ ایمان پوری یکسوئی کے اس پروگرام کو دیکھ رہی تھی۔ رنگوں میں بھیگی فیلڈ آرٹ کی مایہ ناز تصاویر، میوزیم کے وسیع دلانوں میں رنگ بکھرے، دان گوگ کی مشہور زمانہ پینٹنگ کو دیکھ کر ایمان کی آنکھیں میں جگنو بھر آئے۔ وہ اس پروگرام کو بہت انجوائے کر رہی تھی۔ کیا ہو رہا ہے ماما کی جان؟ شگفتہ وارفتہ نظروں سے بیٹی کو دیکھتی اس کے کمرے میں داخل ہوئی۔ کچھ خاص نہیں ممی، بس یہ پروگرام دیکھ رہی تھی، اس نے ٹی وی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ کچھ خاص نہیں، پھر چلو میرے ساتھ۔ شگفتہ نے مسکراتے ہوئے کہاں جانا ہے؟ ایمان اس پروگرام کو ہرگز مس کرنے کے موڈ میں نہ تھی۔ آج ایک ایگزیبیشن ہے لان کی، سوچا آج دونوں ماں بیٹی تھوڑی شاپنگ کر آئیں۔ شگفتہ اسے اپنا پروگرام بتایا۔ اچھا چلیں، ایمان نے ناچار کہا اور دونوں آگے پیچھے کمرے سے باہر نکل گئی۔ سفید کاٹن نیٹ کے ایمبرائڈری والے لمبے کرتے پہ بڑا سا دوپٹہ اور چوڑی دار پاجامہ، آنکھوں میں کاجل اور ہونٹوں پہ لپ گلوز لگائے وہ آج بھی اپنی دلکش سادگی میں دل کو چھو لینے کی حد تک خوبصورت لگ رہی تھی۔ ہیلو شگفتہ، ہوٹل کی لابی سے نکلتے کسی نے انہیں آواز دی تھی۔ دونوں نے ایک ساتھ پیچھے مڑ کر دیکھا۔ ہیلو ہمیرو، شگفتہ نے پہچانتے ہوئے گرجوشی سے کہا۔ کتنے دنوں بعد نظر آئی ہو، لاسٹ ویک مرتضیٰ صاحب کے گھر پارٹی تھی تو وہاں بھی نہیں آئی۔ ارے یہ ایمان تو ماشاءاللہ بہت کیوٹ سی ہو گئی ہے، شگفتہ سے شکوہ کرتے ہوئے وہ ایمان سے مل رہی تھی۔ بس آج کل زعیم کے ایڈمیشن کا سلسلہ چل رہا ہے، کچھ توفیق بزی ہیں تو گیدر میں کم ہی جایا جاتا ہے۔ میرا کو اپنی مصروفیات کا بتاتے ہوئے انہوں نے اپنی پارٹی میں نہ آنے کا بہانہ تراشا، ورنہ پچھلے ہفتے اور اس سے پہلے کئی محفلیں جہاں طیبہ کی شرکت لازمی تھی وہ نہیں جایا کرتی تھی۔ توفیق کمال بھلے سکندر ملک سے اپنی دوستی نبھائیں، مگر شگفتہ کو ان کی فیملی سے ملنے سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ دراصل میں تمہیں فون کرنے والی تھی اور تم سے یہاں ملاقات ہوگی، امیر جاوید نے کہا۔ ممی میں گاڑی میں ہوں، یہ بیگ رکھ دوں؟ ایمان نے ہاتھ میں پکڑے چند لفافوں کی طرف اشارہ کیا۔ شاید وہ اب ان کی باتوں سے بیزار ہو رہی تھی۔ شگفتہ نے سارے لاتے ہوئے اسے شاپرز پکڑائے۔ اچھا نیکسٹ ویک اینڈ کا کیا پلان ہے؟ امیرہ کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تھی۔ اب وہ مین گیٹ تک پہنچ چکی تھی۔ ممی آپ یہاں ہیں اور میں آپ کو ساری جگہ دیکھ چکا ہوں، خوبصورت لہجے میں کہتا وہ ان کی
دونوں کے قریب آ گیا. ارے عمر کیسے ہو بیٹا؟ شگفتہ نے پیار سے پوچھا. میں بالکل ٹھیک ہوں آنٹی, آپ کیسی ہیں؟ اور توفیق انکل. اس نے خوش گلاسی کہا. 6 فٹ کا گندمی رنگت, اٹھی ہوئی ناک, آنکھوں میں ذہانت اور سنجیدگی, دلکش نقوش اور خوبصورت لب و لہجہ, غرض کہ وہ بھرپور مردانہ وجاہت کا عمل تھا. وہ اور عمر ہم عمر تھے. شگفتہ نے آج اسے لمبے عرصے بعد دیکھا تھا. پاپا مجھے کہہ رہے تھے تمہاری ممی یقیناً ایگزیبیشن دیکھنے چلی گئی ہیں. میں ابھی حال کا چکر لگا کے آیا ہوں. مسکراتا ہوا اب وہ میرا سے بات کر رہا تھا. مجھے شگفتہ نظر آ گئی تو میں اس سے ملنے چلی آئی. عمر سے کہہ کر وہ شگفتہ کی طرف پلٹی. اچھا شگفتہ, اس ویک اینڈ میں اور جاوید صاحب دوسری طرف جا رہے تھے, کوئی پروگرام تو نہیں تم لوگوں کا؟ میرا نے جلدی سے کہا. عمر کے چہرے کا رنگ بدلا تھا. نہیں, کوئی خاص پروگرام نہیں ہے. یو آر موسٹ ویلکم, شگفتہ نے خوش دلی سے کہا. لگا وہ خود حیران تھی کہ امیرہ جاوید اتنے سالوں میں پہلی بار اس کے گھر آنے کا کہہ رہی تھی. اپنی حیرت کو ان دونوں سے چھپاتے ہوئے کہا اور پارکنگ کی طرف چل پڑی. جاوید حسن ٹیکسٹائل انڈسٹری میں ایک مقبول نام تھا. توفیق کمال اور وہ ایک ہی کاروبار میں ہونے کی وجہ سے ایک دوسرے سے اچھا تعارف رکھتے تھے. کاروباری اور نجی ترکیبات میں اکثر ملاقات رہتی اور امیرہ جاوید سے شگفتہ بھی انہی پارٹیوں میں ملتی جلتی تھی. ان کے دونوں بیٹوں عمر اور شراز سے بھی اچھی طرح واقف تھی, مگر آج پہلی بار امیرہ ان کے گھر آنے کی بات کر رہی تھی. اس بات نے شگفتہ کو ہی نہیں توفیق کمال کو بھی خاصا حیران کر دیا تھا. ایمان کو اس دن تمہارے ساتھ دیکھا تو بس میں نے سوچ لیا کہ میری عمر کے لیے ایمان کی بہترین میچ ہے. ڈنر کے بعد جاوید حسن اور امیرہ جاوید, توفیق کمال, شگفتہ اور عمر ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے. کافی کا گھونٹ لیتے ہوئے امیرہ نے اپنی آمد کا مقصد بتایا. ایمان اور عمر شگفتہ کی آنکھوں میں خوشگوار حیرت تھی, جبکہ توفیق کمال نے شگفتہ کو پرسکون چہرے سے دیکھا. عمر نے پہلو بدلا. آپ لوگوں کو کافی اعتراض ہے کیا؟ امیرہ نے شگفتہ کے اس سوال پر غصے سے پوچھا. سچ توفیق بھائی, مجھے تو لگتا ہے ایمان ہی وہ خوشی کی کرن ہے جو میرے گھر میں روشنی بھر دے گی. امیرہ نے فرد جذبات سے کہا. بھلا ہمیں کیا اعتراض ہوتا ہے؟ توفیق کمال کی زبان سے نکلے الفاظ نے شگفتہ کو پرسکون کر دیا. عمر کو دیکھ کر ان کے دل میں بس یہی آئی تھی, اتنا ہونہار اور خوش شکل لڑکا کاش ان کی ایمان کا نصیب ہو سکتا. مگر پچھلے 9 سال سے ایمان اور جانزیب کا نکاح زبان زد عام تھا, اور پھر ان دونوں کو طلاق پہ یہ بات تو صرف ان دونوں خاندان کے درمیان تھی. ایسے میں کون سا ایمان کی شادی کا ذکر کرتا؟ ایمان کے لیے عمر سے بہتر رشتہ توفیق کمال کہاں تلاش کر سکتے تھے؟ اور پھر جس چاہ سے انہوں نے ایمان کے لیے سوال کیا تھا, توفیق کمال کفران نعمت نہیں کرنا چاہتے تھے. انکار کی کوئی گنجائش نہ تھی. پھر بھی توفیق کمال ایمان سے ایک بار پوچھنا چاہتے تھے, اس لیے انہوں نے وقت مانگا تھا. آپ کو جو مناسب لگتا ہے وہ فیصلہ کریں. مجھے آج بھی اس کے فیصلے سے اختلاف نہیں ہے, ایمان نے پختہ لہجے میں کہا. ابھی بھی توفیق کمال ایمان کے کمرے میں اس کی رائے جاننے آئے تھے, اور ایمان نے ان سے کہہ دیا تھا کہ انہیں اس کے لیے کوئی بھی فیصلہ کرنے کے لیے اس کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے. انہوں نے شفقت سے بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھا, دل میں اس کی اچھی قسمت کی دعا کرتے تب آنکھوں سے باہر نکل آئے. ڈیڈ, عمر جاوید ہی کیوں؟ عمر نے ناراض لہجے میں توفیق کمال سے کہا. عمر, تمہیں ابھی کچھ وقت لگے گا ذہنی پختگی آنے میں. توفیق کمال نے میں نہایت لہجے میں کہا. لیکن ڈیڈ, عمر کوئی واحد رشتہ تو نہیں ہے مانو کے لیے, ہم کوئی بہتر لڑکا ڈھونڈ سکتے ہیں. عمر نے جھنجھلاتے ہوئے کہا. عمر میں کیا خرابی ہے؟ توفیق کمال نے سوال یا نظروں سے عمر کی طرف دیکھا. عمر نے نچلا لب دانتوں سے کاٹا. عمر کمال, کاروبار اور ذاتی زندگی کو الگ رکھو. میں آیا تھا کہ اس فرق کو لے کر چلا ہوں, اس لیے میرے دشمنوں کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہے. توفیق کمال نے سنجیدگی سے کہا. عمر پیر پٹکتا اسٹڈی سے باہر چلا گیا. توفیق کمال جانتے تھے عمر ایمان کے لیے بہترین ساتھی ہے. وہ اس کی سلجھی ہوئی طبیعت اور تعامل مزاجی سے اچھی طرح واقف تھے, اور پھر کسی بھی لمبے چوڑے پروگرام کے بجائے دونوں گھروں نے ڈائریکٹ شادی کو ترجیح دی تھی. زعیم کا سیمسٹر شروع ہونے والا تھا اور اسے امریکہ جانا تھا. اس سے پہلے ایمان کی شادی اٹینڈ کرنا چاہتا تھا. ایمان کی رخصتی ہو چکی تھی. ارمانوں کی سیج پہ وہ دلہن بنی بیٹھی تھی. اٹالین کشمیری فرنیچر سے سجا کشادہ کمرہ اپنے مکین کے اعلیٰ ذوق کا ترجمان تھا. گلاس ٹیبل پر ایک نفیس گلدستہ سجا تھا, جس میں سفید ٹیوبروز کے ساتھ کاسنی, اسپرنگ آئرس اور للی تھی. کمرہ کسی بھی عروسی سجاوٹ سے عاری تھا. سیاہ
اٹالین سٹائل پہ بیڈ پہ بیٹھے اس نے ایک طاہرانہ نگاہ کمرے میں ڈالی۔ دائیں طرف ایک سیاہ لیدر کا صوفہ رکھا تھا، سامنے کی دیوار پہ ٹی وی اسکرین لگی تھی، کچھ میوزک سیڈیز بھی ایک ریک میں کرینے سے لگی تھی۔ میوزک سینس بہت اچھا ہے، ایمان نے مسکرا کر سر جھکا دیا۔ اس کمرے میں رہنے والے کا مزاج کافی مختلف لگتا تھا، آرٹ، میوزک اور کتابوں کا عاشق تھا۔ کمرے کے سرمئی ٹائل فلور پر بچھے نفیس قالین کمرے کے ڈیکور کو چار چاند لگا رہے تھے۔ کرن ریک پہ ایمان کی نظر کمرے میں داخل ہوتے ہی پڑ چکی تھی۔ میرون رنگ کے قیمتی لہنگے میں اس کا دلچسپ حسن نکھر آیا تھا، گلے میں نفیس ڈائمنڈ اور روبی کا نیکلس جو اس کے سرائی دار گردن کو نمایاں کر رہا تھا، کنیوں تک ہاتھوں میں رچی مہندی کے خوشنما رنگ اور ان میں بری طلائی چوڑیاں۔ اس نے ڈریسنگ ٹیبل کے شیشے میں خود کو ایک نظر دیکھا، کاش وہ آنکھیں آج مجھے دیکھ پاتی۔ اپنے سراپے کو دیکھتے اس کے دل نے کتنی شدت سے یہ خواہش کی تھی۔ بوجھل نظر سے اس نے سامنے دیکھا، اس کی نظر جگڑ سی گئی۔ بیڈ کے اوپر کی نقل قیمتی فریم میں لگی تھی۔ پہلی نظر میں دیکھنے والے کو وہ پینٹنگ نہیں بلکہ کوئی کھڑکی یا چوکھٹا معلوم ہوتا تھا جہاں سے آسمان دکھائی دے رہا تھا۔ گیس ٹپ کی ڈنڈائی روشنیوں کا عکس، فان گوگ کا فیلڈ آرٹ۔ بالخصوص یہ پینٹنگ ایمان کو بے حد پسند تھی۔ ایمان کو لگا آج کے دن اس سے اچھی بات شاید ہی ممکن ہو۔ دروازے پر کسی آہٹ ہوئی، وہ چونکی اور سنبھل کر بیٹھ گئی۔ ویسے یہ شادی کافی مشکل کام نہیں تھا، بہت تھکاوٹ ہوگی تھی آئی تو تم نے بھی یقیناً تھک گئی ہوگی، گمگیر آواز میں بے تکلفی سے بولا۔ وہ بیڈ پر کافی ریلیکس موڈ میں بیٹھا تھا، جسے ایمان کو برسوں سے جانتا ہو۔ وہ مدھم سی مسکرائی، اس کی نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ مجھے خواتین کی شاپنگ کا کوئی تجربہ نہیں ہے، لیکن یہ ڈی پیئر کی انٹریٹی کلیکشن ہے، میں امید کرتا ہوں تمہیں پسند آئے گا۔ اس کا نازک ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر اس نے قیمتی ہیرے جڑی انگوٹھی ایمان کی انگلی میں پہنائی۔ اس نے پلکوں کو ہلکی سی جمش دی اور اپنے ہاتھ کو دیکھا جو اب تک عمر کے ہاتھوں میں تھا۔ میں اتنا گیا گزرا بھی نہیں کہ آپ کی ایک نظر التفات کے قابل بھی نہ ہوں۔ غمگین لہجے میں کتنا ایمان سے شرارت کے موڈ میں تھا۔ ایمان کو عمر کے اس جملے نے کافی خجل کیا، وہ ان لفظوں کا مطلب جانتی تھی۔ ایمان نے آہستہ سے پلکیں اٹھائی اور کچھ کہنے کے لیے لب کھولے۔ اس کی نظریں امن کی ٹھوڑی سے ہوتی اس کے بڑے بڑے ہونٹوں پہ گئی۔ اس کے اوپر والے ہونٹ کا کٹاؤ بہت واضح تھا، اس کی ناک ستواں اور مغرور تھی، اس کی گندمی رنگت میں اس کے چہرے کے نقش سونے پہ سہاگا تھے۔ اس کی آنکھیں، ایمان کی نظریں اس کی آنکھوں پہ گئی، وہ آنکھیں گہری سیاہ، ان میں سے کسی وادی کا سکوت تھا، ان میں سو بید تھے۔ اس کو دیکھا صرف عشق ہو سکتا ہے، وہ کسی جزیرے کا اصرار رکھتی تھی۔ ایمان پلکیں چپکانا بھول گئی، اس کی بوئیں بری بری ملی تھی، پیشانی چوڑی تھی جس پہ بکھرے سیاہ بال۔ ان آنکھوں نے کیا کیا طوفان مچائے تھے اس کی زندگی میں، اور آج ایک بار پھر یہ اتنی زندگی سے بھرپور اسے دیکھ رہی تھی۔ شاید وہ اپنے بہیل کی انتہا پہ تھی کہ آج پھر اس کا خواب سچ بن کر اس کے سامنے آ بیٹھا تھا۔ اب بھی چند لمحے اس نے خواہش کی تھی کہ آنکھیں اسے آج دیکھ سکتی ہیں تو کیا دل میں اٹھی وہ تمنا اتنی شدید تھی یا پھر کوئی قبولیت کا وقت تھا کہ وہ بن مانگے دعا کی طرح سامنے آ گیا تھا۔ کیا بگاڑا ہے میں نے تمہارا؟ کب تک میں اس سسے میں گرفتار رہوں گی؟ کیوں زندگی میں تنگ کرنے جا رہے ہو مجھ پر؟ چلے کیوں نہیں جاتے میری زندگی سے؟ وہ عصبانی کیفیت میں چلا اٹھی، امر اکا بکا اسے دیکھ رہا تھا۔ پچھلے 2 گھنٹے سے وہ ٹیرس پہ بیٹھا تھا، کرسی اوپر سے سر ٹکائے، ٹانگیں اس نے سامنے میز پر رکھی ہوئی تھی۔ یہ رات اس کی زندگی کی طویل رات تھی، وہ بے شمار سگریٹ پھونک رہا تھا اور نیند سے اس کے پٹے دکھ رہے تھے، لیکن اس کا دماغ اسے 15 سال پیچھے لے گیا تھا۔ اپنے مڈل اسکول میں ہونے والے انگلش لینگویج پروجیکٹ کے لیے موضوع کا انتخاب وہ کر چکا تھا۔ پیرنٹل ابیوز اور اگنورنس کے موضوع کو اس نے سلائیڈز اور انگلش شاعری سے ڈسپلے کرنا تھا، اور پچھلا پورا ہفتہ اس نے اس کام کو نظر کیا تھا۔ تم تو تقریباً اسے پورا کر چکے ہو امبر، اس کے بہترین دوست نے اسے سراہا، بس اس کو چارٹ پہ بنانا باقی ہے۔ مجھے یقین ہے میرا کنسپٹ سب سے الگ ہوگا۔ اس کی آنکھوں میں جیت کا جذبہ تھا۔ ایک ہفتے بعد اسکول آڈیٹوریم میں پیرنٹل ابیوز اور اگنورنس کے موضوع پر ایک نہیں 2 پروجیکٹ ڈسپلے ہوئے، جن کی سلائیڈز اور انداز بھی کافی ملتا جلتا تھا۔ امبر کے پروجیکٹ کو مقابلے میں رکھنے سے منع کر دیا گیا کیونکہ وہ پروجیکٹس ایک دوسرے کی کاپی تھے۔ امر پریشان ہونے سے زیادہ حیران تھا۔ امبر کمال اس کا بہترین دوست تھا، وہ ہمیشہ اپنی نصابی غیر نصابی سرگرمیوں میں امبر سے ڈسکس کرتا تھا، مگر ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ امبر نے اپنے ذہن سے کام کرنے کے بجائے پورا
प्रोजेक्ट ही कॉपी कर लिया था और फिर ये अक्सर होने लगा था। उमर खामोशी से अमर की बातें सुनकर इसके मौज़ूआत को नकल कर लेता, लेकिन अमर इसे कुछ कहने के बजाय दिली से नज़रअंदाज कर देता। उमर इसका बेहतरीन दोस्त था और इसे ये दोस्ती बहुत अजीज़ थी। हाई स्कूल में बर्नार्ड शॉ के ये ड्रामा होना था जिसके लिए हफ्ते के दिन फाइनल एडिशन थे। जुमा की शाम में उमर का फ़ोन आया और जहाँ वहाँ की बात करने के बाद इसने अमर से कहा कि कल एडिशन मनसूख हो चुके हैं, अब नया नोटिस पीर को लगेगा। क्या वाकई में जल्दी निकल गया था, इसलिए नोटिस बोर्ड पे नज़र नहीं पड़ी। अमर ने हैरत से कहा, हाँ कल एडिशन ही होंगे, मैं समझा तुम्हें इल्म होगा। अमर ने संजीदगी से कहा, अच्छा हुआ तुमने बता दिया, वरना मेरा तो बेकार में चक्कर लगता। आखिर अमर उमर का ममनून हुआ जिसने से बार वक्त बता दिया। फिर इसी शाम अपनी फैमिली के साथ अपने फार्म हाउस चला गया। पीर को मेन नोटिस पे एडिशन के फाइनलिस्ट की लिस्ट थी जिसमें उमर का नाम और इसके किरदार का लिखा था। इस वाक़ये के बाद अमर ने दोबारा उमर से कभी बात नहीं की। वो सलाजू तबीयत रखता था और इस पर बर्दाश्त बहुत थी, लेकिन इस बात ने इसे इतना दिल बर्दाश्त किया था कि इसने अपना ओ लेवल मुकम्मल करने के बजाय 2 माह में अपना माइग्रेशन करवा लिया। उमर से अब इसका रब्ता मुकम्मल ख़त्म हो चुका था। यूरोप में इसकी दिलचस्पियों के ढेरों सामान मौजूद थे। वह आर्ट का दिल दादा था और यूरोप में आर्ट और कल्चर की दुनिया आबाद थी। उमर के मुकाबलाबाजी को इसने एक बुरे हादसे की तरह फरामोश कर दिया था। वक्त बड़े बड़े हादसे को बुलाने की कुदरत रखता है। ये तो फिर वो दोस्तों की रकाबत थी। 3 साल पहले इसने कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी से अपना पोस्ट ग्रेजुएशन मुकम्मल किया और पाकिस्तान में जावेद हसन के कारोबार को ज्वाइन किया था। इसका इरादा एक नया स्टेज यूनिट खोलने का था। अमर का मंसूबा एक ऐसा स्टिचिंग यूनिट था जहां मलंग, डाइनिंग, कटिंग और स्टेचिंग की तमाम मसूलियात को एक छत के नीचे मुंतकिल कर दिया जाए। इसके अलावा वर्कर्स के लिए राइश का इंतज़ाम इसी जगह हो। चंद गैर मुल्की कंपनियों से पहले वो इस सिलसिले में बातचीत कर चुका था। मेरा ख्याल है पापा रायवंड वाली ज़मीन फ़ाइनल कर दी जाए, अमर ने जावेद साहब से कहा। वो इस वक्त इसकी ऑफिस में बैठा था और अपने प्रोजेक्ट के लिए देखने जाने वाले 150 कनाल रकबे के प्लाट से मुतल्लिक बात कर रहा था। बिल्कुल, लोकेशन बेहतरीन है और पैसे भी मुनासिब, तुम जल्दी बयान कर लो। जावेद हसन ने काफ़ी का गुण लेते हैं अमर से कहा, ठीक है तो फिर मैं कल ही मकसूद साहब से बात कर लेता हूँ। मेरा ख्याल है इस हफ्ते में डील हो जाएगी। अमर ने काफ़ी का आखिरी गुण भरा। तुमने कागजात की पड़ताल कर लिया? जावेद साहब ने एक फ़ाइल खोल रहे थे। जी पापा, कागजात चेक करवा कर ही मैं आपसे बात की थी, अमर ने संजीदगी से जवाब दिया। फिर तो मसला ही ख़त्म, अब तुम्हें देर नहीं करनी चाहिए। जावेद साहब ने मुस्कुरा कर कहा, अच्छा फिर मैं डीलर को कल टोकन का क्या देता हूँ। जावेद साहब की मसरूफियत को फाहम कर अमर ने उलझते हुए कहा, गुड। जावेद साहब ने मुस्कुरा कर इसकी तरफ देखा और नज़रें दोबारा फाइल पर झुका ली। अगले चंद दिनों में टोकन हो चुका था। कागजात की जांच पड़ताल पहले से मुकम्मल थी। बस अब आखिरी मरहला ज़मीन की मालिकियत का इंतकाल और ज़मीन की मालिकियत की बैंक में मुंतकली थी। एक फ़ोन कॉल ने अमर की सारी मनसूबाबंदी मलिया मेट कर दी। मकसूद साहब, ये बच्चों का खेल है, बयाना हो चुका है, डबल फाइनल है। अब अचानक वो लोग कैसे हमें ज़मीन बेचने से इनकार कर सकते हैं। अमर को भी रियल स्टेट डीलर की कॉल आई थी। उसने जैसे अमर से ये बात क्या कर बम फोड़ा था कि वो पार्टी बयाना वापस कर रही है और अब ज़मीन अमर को नहीं बेचना चाहते हैं। अमर साहब वो डबल टोकन वापस कर रहे हैं, मकसूद साहब ने इतला दी। माई फुट, सर ये मारे इनके डबल पैसे। अमर ने गुस्से से मेज़ पर हाथ मारा। सर बात दरअसल ये है कि वो ज़मीन इनके कोई जाने वाले ख़रीदने में दिलचस्पी रखते हैं, वहाँ से इन्हें ऑफ़र भी हमसे ज़्यादा मिल रही है। मकसूद साहब ने असल वजह बताई। तो पहले वो जाने वाले सोए हुए थे। कमाल है, कोई प्रोफेशनल एथिक्स की नहीं है। उमर ने जल कर कहा, सर मैं आपको दूसरी लोकेशन दिखा देता हूँ, इससे बेहतर कीमत। ख़रीदार कौन है? मकसूद की बात अभी नामुकम्मल ही थी कि उमर ने सवाल किया। उमर कमाल, मकसूद ने कहा। दूसरी तरफ लाइन मुनक़ता हो चुकी थी। उमर कमाल किस ज़माने में इसका बेहतरीन दोस्त और इसका बदतरीन हरीफ, इस बार मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगा। उमर कमाल, अमर ने गुस्से से कहा और कमरे से बाहर निकल गया। इन दिनों इस पर शदीद डिप्रेशन तारी थी और ऐसे में मम्मी को अपनी कज़न की शादी पे इसे हाल में लेकर जाना था। मेहंदी थी, वो न चाहते हुए भी इसमें अमीरा की फरमाइश पर शामिल हो रहा था। मेहंदी का फंक्शन डिफेंस क्लब में था और वो लोग वहाँ पहले मौजूद थे। वो वहाँ से निकल रहा था जब इसने असगर अंकल के साथ उम्र को देखा। 21-22 साल की एक लड़की इसके साथ साथ थी और जिस तरह इसने उम्र का बाजू पकड़ा हुआ था, इससे अंदाज़ा हो रहा था ये लड़की इसकी काफ़ी करीब है।
ये उमर की बीवी है या फिर बहन, वो आदमी फैसला ना कर सका। उमर को असलर के साथ बैठते देखकर गुस्से से दूसरे दरवाजे से निकल गया था। इसे वो फंक्शन अटेंड नहीं करना था जिसमें उमर कमाल शामिल हो। वो उमर कमाल की शक्ल नहीं देखना चाहता था और फिर अमीरा के लाख कहने से वो शादी में शरीक नहीं हुआ था। इस दिन उमर कमाल के साथ एक लड़की भी थी। तुम लोग इन्हें जानते हो। हब्बा अपने शोहर के साथ इसके घर पर मौजूद थी। जहाँ मौका मिलते अमर ने हब्बा से पूछा था, ईमान की बात कर रहे हो आप अमर भाई? वो तो मेरी बेस्ट फ्रेंड है। उमर भाई इसी को ड्रॉप करने आए थे। बड़ी लाडली है ईमान इनकी। हब्बा काफ़ी बतौनी थी और अमर के लिए एक सवाल पर इसने सारी तफसील मन बता दी। अब उमर भाई को जानते हैं? अब्बा ने अचानक पूछा था। नहीं, बस एक दो बार पार्टियों में मुलाकात हुई थी। अमर ने लापरवाही से कहा था। वो उमर कमाल की बहन है। इसने सोचा फिर उमर से बदला लेने की पूरी प्लानिंग इसके जहन में आई। उमर को इसके धोखेबाजी का जवाब सिर्फ एक वार में देने का वक्त आ गया। उमर में ईमान की जान है। ये बात अगर अमर को पता भी न होती तब भी वो किसी गैरतमंद भाई की इज्जत पे बहन का लापता होना किसी कारी ज़रब लगा सकता था। एक तंजिया मुस्कुराहट इसके लबों पे आई। कुछ ही दिनों में से ईमान का पूरा शेड्यूल पता चल चुका था जिससे इसे कदरे मायूसी हुई। ईमान सिर्फ अपने कॉलेज के लिए अकेली निकली थी। वो अक्सर अपने घर वालों के साथ होती या फिर अपनी दोस्त के साथ। ऐसे में इसे किसी जगह रोकना सूरत काफ़ी मायूस गन थी। वो इस वक्त आवर में अपने एक दोस्त के साथ बैठा डिनर कर रहा था जब ईमान स्याह शलफून सूट में एक टेबल पर अकेले बैठी नजर आई। इसका सारा ध्यान इस लड़की पे था। फैसल ने 2-3 बार से टोका मगर इसका ज़हन ईमान के यहाँ मौजूदगी में अटका हुआ था। इसी दौरान एक हैंडसम सा लड़का जो काफ़ी सोबर ड्रेसिंग में था ईमान की टेबल पे कुर्सी खींचता इसके साथ बैठा। अमर अब इन दोनों का मुशाहिदा कर रहा था। वो लड़का इससे काफ़ी बातें कर रहा था। फिर इस लड़के ने इसे एक स्याह मुखमल का केस पकड़ाया जिसे देखकर ईमान मुस्कुराने लगी। अमर को इस लम्हे अपना दिल हाथों से निकलता महसूस हुआ। स्याह लिबास में इसकी मुस्कुराहट जैसे अंधेरी रात में चांदनी भर गई हो। करीबन 9 बजे वो लोग वहाँ से उठे। ईमान की गाड़ी पार्किंग से निकली। अमर ने अपनी गाड़ी का डैशबोर्ड कंपाउंड खोलकर बेहोशी की दवा की तस्दीक की जो इसने कुछ दिन पहले ही हासिल की थी। मेन रोड के बजाय इसने शॉर्टकट लिया था। इस गैर आबाद इलाके में ईमान की गाड़ी को दाखिल होते देखकर अमर को अपना काम और भी आसान नजर आया। इसने तेज़ी से पीछे सड़क पे गाड़ी मोड़कर एक जैली सड़क से गाड़ी दोबारा मेन रोड सड़क से निकाली। लेकिन अब इसकी गाड़ी ईमान की गाड़ी से आगे थी और फिर अचानक इसने गाड़ी ईमान की गाड़ी के एन सामने रोक दी। अपने चेहरे को रुमाल से ढक कर इसने एक बेहोशी की वाली शीशी से 2 टिश्यू पेपर ले ली। ईमान काफ़ी बौखलाई हुई थी। इसने गाड़ी से बाहर खींचकर ईमान की नाक पर तेज़ी से टिश्यू रखा और फिर चंद लम्हों में वो बेहोश हो चुकी थी। वो अपनी गाड़ी की पीछे सीट पर ईमान को डालकर इसने ईमान की गाड़ी को रोड साइड पर पार्क किया था। इसका सारा सामान गाड़ी में बहिफाजत ला करके वो अपनी गाड़ी की तरफ गया था। रास्ते में कॉल करके इसने फार्म हाउस के चौकीदार को जानने का कहा। चौकीदार के अलावा 2 और मुलाजिम फार्म हाउस की देखभाल के लिए मौजूद थे लेकिन वो दोनों सिर्फ दिन में वहाँ आते थे। अमर के पास फार्म हाउस की चाबियाँ थी और इस वक्त अमर को फार्म हाउस खाली चाहिए था। वो उमर कमाल को तकलीफ पहुँचाना चाहता था। ईमान की ज़ात को नुकसान पहुँचाना इसमें शामिल ना था। वो बहुत सहमी हुई थी। अमर को देखकर इसने 1-2 सवाल किए और फिर बेजार रोने लगी। अमर को इसका रोना अच्छा नहीं लग रहा था। इसने रोते देखकर अमर ने बेयकीनी से पहलू बदला। वो इसके दुश्मन की बहन थी। फिर भी इसका दिल चाह रहा था कि इसकी खूबसूरत आंखों से गिरते मोतियों के कतरे वो अपनी हथेली पर जमा कर ले। वो कमरे से बाहर निकल गया था। वो देर सिसकियों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। फिर आवाज़ आना बंद होगी। शायद वो रोते रोते थक कर चुप हो गई थी। इसने कमरे में झांका। वो बैठी बैठी सो रही थी। इसका सर बैठ के ग्राउंड पे टका था। आंसू की लकीरें इसके गुलाबी चेहरे पर निशान छोड़ गई थी। इसके रेशमी बाल बिखरे हुए थे। इनमें चमकते सोने से झिलमिल तार इसकी रंगत पे खूब सज रहे थे। चंद बंद आंखों पे स्याह घनी पलकें इसके हुस्न को 4 चांद लगा रही थी। बेलबास में इसका हुस्न कातिल था। किसी शायर की गज़ल जैसा सैर अफरीन, किसी मुसव्वर के रंगों से बना दिलनशीं खाका, एक मुजस्समा साज का तराशा हुआ करिश्मा। दिल को छू लेने वाले हुस्न से मालामाल इस लड़की से वो शदीद मोहब्बत में मुबतला हो चुका था। सुबह के 4 बजे से जगा कर अमर ने वापसी का बताया। बगैर किसी रद्द अमल के ईमान इसकी हर बात मान रही थी। इसकी आंखों की उदासी अमर के दिल को तड़पा रही थी। कैसी बेबसी थी वो इसे अपने दिल का हाल भी नहीं बता सकता था। ईमान को इसने बाहिफाजत किसके घर बाहर छोड़ा था लेकिन अपना बहुत बड़ा नुकसान कर लिया था। इससे भी बड़ा नुकसान इसने ईमान के किया था। वो उमर कमाल से बदला लेना चाहता था लेकिन इसकी कीमत ईमान को चुकानी पड़ेगी। ये बात अमर नहीं सोची थी। अमीरा को अमर की शादी की फिक्र थी और अमर के दिलो दिमाग पे ईमान
छाई थी। इस वाक़ये को चंद माह गुजर चुके थे जब इसे अपनी मम्मी और पापा की गुफ्तगू से पता चला कि वो सिकंदर मलिक के बेटे जानज़ेब मलिक के मनकू है। इसे आवारी में ईमान के साथ डिनर करता वो स्मार्ट सा बंदा याद आ गया। वो खामोश हो गया था, मगर इसके बाद मम्मी और पापा की गुफ्तगू से ये पता चला कि इसका निकाह ख़त्म हो चुका है। वो दोनों तो साथ इस निकाह के ख़त्म हो जाने पर हैरानगी का इजहार भी कर रहे थे। मैं ईमान से शादी करना चाहता हूँ मम्मी, चंद माह पहले इसकी तलाक हो चुकी है, किसी को खबर भी नहीं। अंदर खाना मसला क्या था? तुम चाहते हो मैं लड़की को अपने घर की बहू बनाऊँ? अमीरा भड़क उठी। आप नहीं जानती, मगर मैं जानता हूँ ऐसा क्या हुआ होगा जो रुखसती के पहले दिन इनकी गलैदगी होगी। अमर ने तासुब से कहा। क्या मतलब है तुम्हारा, क्या जानते हो तुम? अमीरा ने तशवीश से पूछा। यह निकाह मेरी वजह से ख़त्म हुआ है, मैंने इसने जैसे बम फोड़ा था। अमीरा हक दिख रहेगी। फिर अंबर ने सारी बात अमीरा को बता दी। ये भी कि ईमान और जानज़ेब की लड़की का सुनकर इसका पछतावा और बढ़ गया है। अमीरा सब कुछ जानकर दंग रह गई। इनका बेटा बहुत सुलझा हुआ और मुतम्मल मजाज था। इसने ऐसी मुजरमाना हरकत की तो इतना गज़ब वो कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। वो जो गलत कर चुका था इस पर अफसोस करने के बजाय अब इन्हें वो सब ठीक करना था जो इसकी वजह से गलत हुआ था। और फिर उन्होंने यह मामला जावेद हसन तक पहुँचाया। शशंदर वो भी रह गए थे, मगर फिर उन्होंने समझ लिया कि अब इन्हें क्या करना है। अपने बेटे की गलती का वो इसी तरह अजाला कर सकते थे। और फिर सिर्फ 15 दिनों में अमर और ईमान की शादी होगी थी। अमर का उम्र से 10 साल बाद सामना हुआ था, लेकिन इस मौके पे इन दोनों के दिलों में एक दूसरे के लिए कोई रंजिश नहीं थी, क्योंकि इन दोनों में एक कदर मुश्तरक थी ईमान। इन दोनों के दिल में ईमान के लिए जज्बात मुश्तरक थे, यानी मोहब्बत ईमान को पा लेना इतना सहील होगा अमर को यकीन ही नहीं आ रहा था। खुशी के रंग इसके चेहरे पर छाए न छुपते थे। इसके लिए अंगूठी भी खरीदते वक्त इसकी नाजुक उंगलियां अमर को याद आ गई थी। ईमान की वो किन लफ्ज़ों में तारीफ़ करेगा, अपनी दस्तान उल्फत इसे कैसे सुनाएगा, इसकी इन बातों को क्या रद्द अमल करेगी, ये सोच मुस्करा रहा था। इतनी बातें सोची थी इसने, और एक बात जो नहीं सोची थी आज रात वो हो गई थी। ईमान इसे पहचान गई थी, वो राज जिसे इसके वालिदैन के सिवा कोई दूसरा वाकिफ ना था, और जिस राज को ईमान को बताना भी नहीं चाहता वो बात ईमान को मालूम हो गई थी। पिछले 2 घंटे से टेरेस में बैठा वो कितने सिगरेट फूंक चुका था। ईमान की सिसकियाँ इसके कानों में पिछले शीशे की तरह घुस आई थी। फजर के वक्त अमर कमरे में आया तो ईमान ने डाल पड़ी थी। इसका चेहरा बुखार से सुर्ख हो रहा था। इसके तपते माथे को छूकर इसने मुश्किल बुखार की दवा देकर इसे सलाया था। अगले चंद घंटों में इसका बुखार उतर चुका था, मगर बेबसी ने अमर को जगा लिया था। मैं आपने किए पर शर्मिंदा हूँ ईमान, तुम्हारे हिस्सा में कोई कसूर न था, अमर ने तासुब से कहा। पिछले एक हफ्ते में इन दोनों के दरमियान होने वाली शायद ये पहली बात थी। ईमान ने सवालिया नज़र से अमर को देखा। क्या इस बंद कमरे में मेरे किरदार पर उठे सवाल पलट जाएंगे? क्या मेरे पेरेंट्स से सिर्फ रसवाई को भूल पाएंगे? ईमान ने तलखी से कहा। मैं पाक दामन थी, मगर रसवाई मेरा मुकद्दर ठहरी, और आज गनाहगार हो भी मुतबर बने रहे। ईमान ने जख्मी नज़रों से अमर को देखते हुए कहा। यह सच था, अमर के पास इससे किसी बात का जवाब नहीं था। अमर को लगा वह अपने दिल की बात को ईमान को कभी नहीं कह सकेगा। ईमान, मुझे अफसोस है, मैंने इस नेज पे नहीं सोचा, अमर ने पछतावे से कहा। अमर, मैंने अपने डैडी की बेबसी, इनका झुका हुआ सार चोर नज़रों से वो सिकंदर अंकल को मेरे लापता होने की सफाइयाँ दे रहे थे। मैंने इन्हें कभी इतना कमज़ोर नहीं देखा। मेरी वजह से इनके कंधे झुक गए थे। आंसू की लड़ियाँ इसके रुखसारों पर बह रही थी। मुझसे इनका झुका सारों ने आंखों की शर्मिंदगी नहीं देखी गई थी। मैं पहली बार इनके किसी फैसले को रद्द करके मैं खुद जानज़ेब से खला ली। मैं अपने डैडी को किसी के आगे झुकते नहीं देख सकती थी। अपने हाथ की पुश्त अपने भीगे रुखसारों पर साफ करते हुए ईमान ने कहा। आज शाम अमर तौफीक कमाल के घर आया था ईमान को लेने, जो 2 दिन से आई हुई थी, और फिर इसने इकबाल जुर्म किया था कि अपने और उम्र के इख्तलाफात से खाइफ होकर इसने ईमान को इस रात अगवा कर लिया था। वो अपने किए पर शर्मिंदा था और तौफीक कमाल से माजरत कर रहा था। तौफीक कमाल शिद्दत हैरत के ज़ेर असर थे। उन्होंने फ़ौरन उम्र को तलब किया। अब वो दोनों से पूछ रहे थे कि ऐसे कौन से इख्तलाफात थे जिसने अमर जैसे मुतमल मजाज इंसान को इस मुजरमाना कार्रवाई के लिए अकसाया, और जिसका खमियाजा ईमान ने भुगता। उमर कमाल सोच रहा था, काश वह अपनी अरीज फितरत पर काबू रखता तो आज इसके ख़ानदान को वह सब न देखना पड़ता जो उन्होंने पिछले चंद माह में देखा। उमर अपना तजिया करने बैठा तो ज़मीर के आईने में कितना भयानक चेहरा उभरा था। स्कूल के 2 बेहतरीन दोस्त या फिर बदतरीन दुश्मन, कब इसकी दोस्ती रकाबत में बदली, उमर को पता ही नहीं चला था। पढ़ाई में वो किस कदर अमर से कम न था, मगर कुछ था अमर में जो हर जगह बाजी ले जाता। इसके असाइनमेंट, इसके आइडियाज़ इतने अलग होते कि असातिज़ा की सताइश अमर के हिस्से में आती।
عمر کو یہ سب اچھا نہ لگتا تھا. آہستہ آہستہ یہ جذبہ نفرت میں بدل گیا تھا اور پھر اس نے عمر سے کام بگاڑنا شروع کر دیا. عمر نے ابھی اسے کوئی شکوہ نہیں کیا تھا. اس میں درگزر بہت تھی. جھوٹ بول کر اس نے عمر سے اس دن جارج برنارڈ شاء کا وہ لیڈ رول چھین لیا تھا، مگر پھر اپنا سب سے بہترین دوست گنوا دیا. اس واقعے کے بعد عمر نے عمر سے کبھی کوئی بات نہیں کی تھی، یہاں تک کہ اس نے جلد ہی اسکول چھوڑ دیا تھا. عمر کو اس کی چندہ پرواہ نہ تھی، بلکہ دل کے کسی کونے میں عمر کا سامنا کرتے جو جھجک محسوس ہوتی تھی اب اس سے بھی نجات مل گئی تھی. لیکن اتنے سالوں بعد ایک بار پھر اس کا سامنا عمر سے ہو گیا تھا. وہ ان دنوں اپنے لیے نئی فیکٹری لگا رہا تھا. توفیق کمال نے اسے پوری آزادی دی تھی کہ وہ اس معاملے میں سرمایہ کی پرواہ کیے بغیر اپنی صلاحیت کا بھرپور استعمال کرے. زمین وہ پسند کر چکا تھا. اس کی لوکیشن اور رقبہ عمر کی فیکٹری کے لیے آئیڈیل تھا، مگر اس کے پراپرٹی ڈیلر نے اسے زمین کے سودے کی اڑتی خبر دی تھی. اپنے پروجیکٹ کے پہلے مرحلے میں ناکامی. عمر کو یہ ناکامی منظور نہ تھی. وہ تقدیر کو تدبیر سے بدلنے کا قائل تھا. اپنے ذرائع سے اس نے مالکان کا پتہ چلا تھا کہ خریدار عمر جاوید ہے. اتنے سالوں بعد ایک بار پھر عمر جاوید سے ہرانے آ گیا تھا اور اس بار بھی اسے عمر سے ہارنا نہیں تھا. اس نے زمین کے مالک کو زیادہ قیمت کے ساتھ اپنی نئی فیکٹری میں شیئرز کی آفر کر کے جنگ کا فیصلہ اپنے نام کروایا تھا. ان کی جنگ نے جیت لی تھی، مگر اس کے بعد اثرات اتنے بھیانک ہوں گے اس نے کبھی بھی نہیں سوچا تھا. مجھے معاف کر دو عمر، میری ازدانہ فطرت ہے مجھ سے میرے بہترین دوست کو جدا کر دیا اور میری غلطیوں کی سزا میری بہن جان سے عزیز من نے بھگتی. عمر کمال کے ضمیر کی ملامت نے اسے عمر کے سامنے نہ جھکایا. نہیں عمر، شرمندہ تو میں ہوں. اتنا بڑا قدم اٹھایا میں نے، شاید اس لیے غصے کو آرام قرار دیا گیا ہے. انسان کی ہر اچھائی پر حاوی ہو جاتا ہے. میرے ایک غلط قدم کا خسارہ تمہارے پورے خاندان میں بھگتا ہے، عمر نے تعصب سے کہا. مگر پھر بدلے میں تم نے میری ایمان سے شادی کر کے مجھ پہ جو احسان کیا ہے اس کے لیے تو تمہارا بڑا پن تسلیم کرنا پڑے گا. عمر نے جذباتی ہو کر کہا. نہیں عمر، میں نے کوئی احسان نہیں کیا اور نہ ہی اپنی غلطی کا ازالہ کیا. میں نے ایمان سے شادی میں پچھتاوے یا افسوس میں آ کر نہیں کی، بلکہ میں ایمان سے محبت کرتا ہوں. میں نے ممی کو ایمان کے لیے پرپوزل کا کہا تھا، مگر انہوں نے بتایا کہ ایمان کافی سالوں سے جانزیب سے منسوب ہے. یہ جان کر میں اپنی خواہش سے دستبردار ہو گیا تھا، لیکن جب میں نے یہ سنا کہ ایمان اور جانزیب کی علیحدگی ہو چکی ہے تو میں پھر خود کو روک نہیں پایا. عمر روانی میں عمر سے کہہ رہا تھا. میری مانو تو خوش قسمت ہے جسے تم جیسا بہترین محبت کرنے والا ہم سفر ملا ہے. عمر نے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا. ایمان ان دونوں کی باتیں سن کر الٹے قدموں لوٹ گئی تھی. عمر کے لفظوں نے کتنا حسین انکشاف کیا تھا. وہ تو یہی سمجھ رہی تھی عمر نے پچھتاوے میں اس سے شادی کی ہے، اس پر ترس کھا کر اسے اپنایا. وہ جو پور اس کے عشق میں ڈوبی ہوئی تھی، یہ جان کر وہ دل کے اس سفر میں تنہا نہیں. اس نے دل میں سکون اترا ہوا محسوس کیا. عمر کے جذبے احسانی محبت تھی، مگر عمر کو بھی نہیں پتا تھا کہ ایمان اسے کتنا چاہتی تھی. وہ ایمان کی دھڑکنوں میں شامل تھا. آج وہ کہہ رہا تھا کہ اسے ایمان سے محبت ہے، لیکن یہ بات میں عمر سے کیسے کہوں؟ میں تو اسے نظر ملا کے بات بھی نہیں کر پاتی. اس نے سوچا. رائل بلیو اور کاسنی رنگ کا گیرے دار ان رکھا، اس پہ گولڈن نفیس کام والی قمیض کے ساتھ نیلا شرارہ پہنے وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی اپنی تیاری کو فائنل ٹچ دے رہی تھی. اپنی راج ہنس جیسی گردن میں گولڈ کا قیمتی نیکلس پہننے کے بعد اس نے بھرپور نظر خود پہ ڈالی. مناسب میک اپ میں اس کا سراپا کیا خوب لگ رہا تھا، مگر اگلے پل اس نے اپنی نظریں جھکا لی. آئینے میں اس کے عکس کے ساتھ عمر بھی تھا. ایمان کو وارفاتہ نگاہوں سے دیکھتا ہوا اس کے پیچھے کھڑا ایمان کے دل میں ہلچل مچا رہا تھا. عمر کے کزن ایان کی شادی تھی اور وہ دونوں اس شادی میں شرکت کرنے کے لیے جا رہے تھے. امیرہ اور جاوید حسن تو پہلے ہی شراز کے ساتھ جا چکے تھے. اب عمر ایمان کو لے کر وہاں جانے والا تھا. تم نے چوری کرنی کب سیکھی؟ آئینے میں ایمان کو دیکھتے بازو سینے پہ باندھے استحقاق بھری نظروں سے دیکھتا اس کے قریب آیا تھا. اگر وہ پیچھے ہٹتی تو اس کا سر اس کے سینے سے جا ٹکراتا. وہ پیچھے نہیں مڑی تھی. اس نے آئینے میں سوالیہ نگاہوں سے عمر کے عکس کو دیکھا تھا. پہلے میرا دل چرا لیا اور آج میری پسندیدہ پیٹنگ کے سب رنگ اپنے حسین سراپے میں قید کر لیے ہیں. دیکھو تو اسٹاری نائٹ کیسی پھیلی لگ رہی ہے. عمر نے دیوار پر لگے فریم کی طرف اشارہ کرنے شرارت سے کہا. دل کی دھڑکنوں میں کہیں ہلچل متل مچ گئی. الفاظ تھے کہ جادو. ایمان کو لگا اس سے پہلے اسے کسی نے اتنے حسین لفظوں میں نہیں سرایا تھا. پلکوں کی جھالریں گرائے وہ اولے سے مسکرائے اور عمر کو اس کی مسکراہٹ میں بہار کے رنگ نظر آئے تھے. ایک بات پوچھو ایمان، سچ بولو. عمر نے اچانک کہا. اس کی نظریں آئینے پر ہی تھی. جی، ایمان نے رخ موڑ کر کہا. تمہیں مجھ سے
سے محبت ہے؟ عمر نے کیسا سوال پہ سوال کیا. آپ کو کیا لگتا ہے؟ ایمان نے سادگی سے پوچھا. مجھے لگتا ہے تم بھی مجھے پسند کرتی ہو. عمر نے کہا اس کی نگاہیں اب اس پر جمی ہوئی تھی. ٹھیک لگتا ہے. ایمان مختصراً بولے. اچھا یہ بتاؤ اس دن تمہیں مجھ سے کیوں خوف آیا تھا؟ عمر نے اس رات کے حوالے سے پوچھا. تمہاری آنکھوں کو دیکھ کر آیا تھا. ایمان نے سادگی سے کہہ دیا. کیا میری آنکھیں اتنی خوفناک ہیں؟ عمر نے ایمان کی بات سے محفوظ ہوتے ہوئے کہا. نہیں. ایمان نے سارا اتنی پرکشش آنکھیں ہیں تمہاری کہ میں خود سے ڈر گئی تھی. ایمان نے مسکراتے ہوئے کہا. ریلی اور تم یہ انکشاف اس گواہ والی رات ہوا تھا. تم اپنے گواہ سے خوفزدہ ہونے کی بجائے میری آنکھوں سے امپریس ہو رہی تھی. عمر نے برجستہ کہا. پہلی بار میں نے تمہاری آنکھیں اپنی خواب میں دیکھی تھی. مجھے تب پتہ چل گیا تھا کہ میں تمہاری آنکھوں سے عشق کرتی ہوں. ایمان نے اعتماد سے کہا. عمر نے چونکا اسے دیکھا. پچھلے 1 سال سے میں خواب اکثر دیکھ رہی تھی جس میں تمہاری آنکھیں، پیشانی اور اس پہ بکھرے بال مجھے واضح نظر آتے تھے. تم اسے میری یہ فینٹسی سمجھو، میرا آئیڈیلزم یا پھر میری چھٹیز. مجھے خواب یاد نہیں رہتے. میں نے کوئی خواب اتنی جائیداد سے یاد نہیں رکھا. مجھے خواب میں تمہاری آنکھیں دیکھنا اچھا لگتا تھا. میں نے کب تم سے محبت کرنے لگی میں نہیں جانتی تھا، مگر اس رات جب میں نے تمہیں اپنے سامنے دیکھا تو ایک لمحے میں تمہاری آنکھوں کو پہچان لیا. یہ آنکھیں میرا عشق تھی. انہیں میں کیسے فراموش کر دیتی. اس رات میں نے یہ سوچا بھی نہیں کہ تم ہو کون. میں تو بس اس لیے رو رہی تھی کہ میرا خواب حقیقت بن کر سامنے بیٹھا ہے اور میں کتنی بے بس ہوں جو اسے پا سکی ہوں اور نہ ہی بتا سکی ہوں. ایمان نے شروع سے آخر سب کہہ دیا تھا اور میں اب تک حیران تھا کہ تم نے مجھے شادی کی رات پہچانا کیسے. عمر نے مسکراتے ہوئے اس کا نازک ہاتھ اپنے ہاتھ میں تھام لیا. تم نے مجھے معاف کر دیا ایمان؟ عمر اس سے پوچھ رہا تھا. میرے دل میں اپنے لیے تم سے کوئی گلہ تک نہیں ہے عمر. میں تو اپنی فیملی کی وجہ سے ڈسٹرب تھی، مگر تم نے ڈیڈی اور عمر بھائی کو سب بتا کر میرا یہ گلہ بھی ختم کر دیا. ایمان نے اپنے ہاتھ کو عمر کے ہاتھ میں دے کر کہا. وہ چاہتی تھی کہ عمر یہ ہاتھ کبھی نہ چھوڑے. سبزے کے کالونیوں میں گھیری سرمئی پتھروں سے بنی عالی شان عمارت، وسیع دلانوں سے گزرتے سیڑھیاں چڑھ کر وہ دونوں رنگوں میں بھیگے نمائشی ہال میں داخل ہوئے. ہال کی دیواروں پہ ابنوسی قدیم طرز کے دیدہ زیب فریموں میں جڑی رنگین پینٹنگز ونسنٹ وان گوگ کے شاہکار ان کے سامنے تھے. یہ ان کے ہانی مون کے آخری 2 دن تھے اور آج وہ دونوں ایمسٹرڈیم میں تھے. اپنے وعدے کے مطابق عمر اسے وان گوگ میوزک دکھانے والا تھا. وان گوگ ایمان اور عمر کا پسندیدہ مصور تھا اور مشہور زمانہ سٹاری نائٹ کا پورٹریٹ دیکھنا اور یہاں سے میوزیم میں اس کی اصل دیکھنا بالکل منفرد تجربہ تھا. گیس لیس کی روشنی میں دمکتا نیلگون آسمان، دریائے رون کا نیلا کانچ پانی، کاسنی زمین اور دریائے رون کے مغربی کنارے پہ کھڑے رنگوں میں بھیگے 2 نفوس محبت کرنے والوں کی شبیہ. اس پینٹنگ کی محفل کی شکل عمر اور ایمان کے بیڈ روم میں تھی اور اصل میں اس میوزیم میں موجود سارے رنگ محبت کے ان رنگوں سے ہلکے تھے جن سے ایمان اور عمر کے وجود بنے تھے. تو دوستو یہاں ختم ہوتا ہے یہ خوبصورت سا ناول. آپ کو یہ ناول کیسا لگا مجھے کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. چلو جلد ملیں گے ایک اور ناول کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. خدا حافظ.